लर्न विथ हमजा याकूब में खुश आमदीद। आज हम कार्ल सैगन की मशहूर किताब कॉस्मोस के इम लाजवाल सफर का आगाज कर रहे हैं। शुरुआत करेंगे तारुफ और पहले बाब से, जिसका उन्वान है कायनाती समंदर के साहिल। और हाँ, एक जरूरी बात, ये गुफ्तगू सिर्फ तालीमी मकासद के लिए है। ये बाब के जो अहम नुकात हैं उनका एक खुलासा है, कोई लफ्ज ब लफ्ज पढ़ना नहीं। और ये भी जहन में रहे कि एआई वॉइस ओवर इस्तेमाल किया गया है, तो हो सकता है तलफ्फुज में कुछ गलतियां हों या कभी कभार आवाज शायद मर्दाना या जनाना मौके के हिसाब से ठीक ना लगे। आपकी समझ बूझ के लिए शुक्रिया। तो इस पहले बाब में कार्ल सैगन हमें एक तरह से दावत देते हैं कि कायनाती समुंदर के किनारे खड़े हों और वहां से बाहर देखें, सिर्फ खला की गहराइयों में नहीं बल्कि इंसानी तजस्सुस की तारीख में भी। वो जोड़ते हैं कि कैसे साइंस और तहजीब की तरक्की ना हमारी इस गहरी ख्वाहिश से जुड़ी है कि हम समझें कि हम कहाँ से आए हैं, कायनात में हमारी जगह क्या है और हमारा मुस्तकबिल क्या हो सकता है। बिल्कुल। और ये समझने की जो जुस्तजू है, ये कोई नई बात नहीं है। जैसे सेनेका ने कहा था कि इल्म तो नस्ल दर नस्ल सामने आएगा, फितरत अपने राज एकदम से नहीं खोलती। ये तो एक क्या कहते हैं मुसलसल सफर है। और ये कितना दिलचस्प है कि कदीम जमाने में भी लोग कैसे रोजमर्रा की चीजों को कायनात से जोड़ लेते थे। जैसे वो अशूरियों की मिसाल है कि दांत का दर्द भी कायनात की तख्लीक से जुड़ा है। यानी इंसान हमेशा से ही अपने इर्द गिर्द की दुनिया के लिए ना बड़ी वजाहतें तलाश करता रहा है। जी हाँ, उनके पास शायद वो तरीके ना हो जो आज हमारे पास है, मतलब साइंसी तरीकाकार, लेकिन कायनात को समझने की ख्वाहिश वो तो बहुत शदीद थी। आज साइंस ने जो हमें दिखाया है, एक नाकाबिले तसव्वुर हद तक वसी और कदीम कायनात, और ये भी कि हम खुद उसी कायनात का हिस्सा हैं, लाजिम व मलजूम। खुद सागिन को भी इसका एहसास हुआ था जब वो वाइकिंग मिशन पर काम कर रहे थे, मरीख वाला मिशन। उन्हें लगा कि मरीख की जो दरियाफ्तें हैं वो आम लोगों तक सही से पहुंच नहीं रही हैं, और इसी कमी ने, इसी एहसास ने उन्हें ये किताब और टीवी सीरीज बनाने पर उकसाया। उनका मकसद ही यही था कि साइंस के जो ख्यालात हैं, उसके तरीके हैं और उससे जो खुशी मिलती है वो सब तक पहुंचाएं। और फिर वो सवाल, कायनात आखिर है क्या? सागिन के अल्फाज में, वो सब कुछ जो है या कभी था या कभी होगा, उसका पैमाना बाकी इंसानी तसव्वुर से बाहर है। हमारा ये सैयारा जमीन इस लामहदूद वसत में बस एक नन्हा सा तन्हा घर है। और इतनी बड़ी कायनात को समझने के लिए सागन कहते हैं तखय्युल और शक दोनों की जरूरत है। तखय्युल हमें वहां ले जाता है जहां हम जिस्मानी तौर पर नहीं जा सकते। सही। और शक हमें मदद देता है कि हम हकीकत और वहम में फर्क कर सकें। जमीन की सतह गोया इस कायनाती समंदर का बस एक साहिल है जहां से हम खड़े होकर बाहर झांक रहे हैं। फासले इतने ज्यादा हैं कि किलोमीटर तो बेमायनी हो जाते हैं। हम इस्तेमाल करते हैं नूरी साल, यानी वो फासला जो रोशनी एक साल में तय करती है, तकरीबन 10 ट्रिलियन किलोमीटर। और अहम बात यह है कि कायनात ज्यादातर खाली है, बिल्कुल खाली जगह। सितारे और सैयारे बहुत बहुत नायाब हैं और इसीलिए कीमती हैं। और कहकशाएं, एक अंदाजा है कि 100 अरब से ज्यादा कहकशाएं और हर एक में औसतन 100 अरब सितारे। ये आदात और शुमार तो वाकई जहन घुमा देते हैं। क्या वाकई इतनी बड़ी कायनात में जिंदगी सिर्फ हमारी जमीन पर है? ये बात कुछ मुमकिन नहीं लगती है ना। बिल्कुल। अगर हम सिर्फ अपनी कहकशा मिल्की वे को ही देखें तो सितारों की कैसी कैसी किस्में हैं। गर्म नीले जवान सितारे, हमारे सूरज जैसे दरमियानी उम्र के पीले सितारे, बूढ़े सुर्ख सितारे, फिर सुपरनोवा हैं, यानी जब सितारे फटते हैं जबरदस्त धमाके होते हैं। और ब्लैक होल भी, जहां मादा नाकाबिले यकीन हद तक कसीफ हो जाता है। हर सितारा और उसके गिर्द घूमने वाले सैयारे खला में एक अलग जजीरे की तरह हैं। और फिर इस वसी कायनाती सफर के बाद सागन हमें वापस लाते हैं हमारे अपने निजाम शमसी में दूर दराज के बर्फीले दुमकियतों से गुजरकर। जी। फिर गैसी देव सैयारे जैसे मुश्तरी और जुहल, फिर अंदरूनी पथरीले सैयारे जैसे मरीख, और आखिरकार हमारी अपनी जमीन, एक नीला, नाजुक और जिंदगी से भरपूर सैयारा। लेकिन ये समझ के जमीन कायनात का मरकज नहीं बल्कि एक छोटी सी दुनिया है,
یہ خیال اصل میں قدیم اسکندریہ میں پروان چڑھا تھا۔ وہاں ایک شخص تھے اراتوستھنیز، غیر معمولی ذہین۔ اچھا، اراتوستھنیز، انہوں نے یہ کیسے دریافت کیا؟ یہ تو واقعی کمال کی بات ہے کہ اتنے پہلے کوئی زمین کا سائز ناپ سکا۔ بالکل، انہوں نے ایک سادہ سا مشاہدہ کیا۔ انہوں نے دیکھا کہ 21 جون کو دوپہر کے وقت جنوبی شہر سائن میں اگر کوئی چھڑی سیدھی گاڑیں تو اس کا سایہ نہیں بنتا، لیکن اسی وقت ان کے اپنے شہر اسکندریہ میں ویسی ہی چھڑی کا سایہ بنتا ہے۔ اس فرق سے انہوں نے نتیجہ نکالا کہ زمین کی سطح لازماً گول ہے۔ صرف اس مشاہدے سے؟ زبردست! یہ تو انسانی عقل کی طاقت کا کیا خوبصورت ثبوت ہے۔ یقیناً۔ اور پھر انہوں نے ریاضی استعمال کی۔ انہوں نے شہروں کے بیچ کا فاصلہ معلوم کیا۔ کہتے ہیں کسی کو پیدل چلوا کر فاصلہ نپوایا تھا۔ اچھا۔ اور پھر سائے کے زاویے کا فرق استعمال کر کے انہوں نے زمین کے محیط کا حساب لگایا، اور ان کی پیمائش حیران کن حد تک درست تھی۔ اسی دریافت میں بعد میں سمندری سفر اور نئی دنیاؤں کی کھوج کو ممکن بنایا۔ حالانکہ بعد میں جیسے کولمبس نے اپنے فائدے کے لیے ان کے اعداد و شمار میں کچھ گڑبڑ بھی کی۔ اور اسکندریہ خود بھی تو علم کا ایک عظیم مرکز تھا نا، خاص طور پر وہ عظیم لائبریری، دنیا کا شاید پہلا بڑا تحقیقی ادارہ جہاں کیسے کیسے لوگ تھے۔ ہپارکس جنہوں نے ستاروں کا نقشہ بنایا، جی، یوکلڈ جیومیٹری کے بانی، ہیروفیلس جنہوں نے بتایا کہ دماغ سوچ کا مرکز ہے، اور ہائپیشیا جیسی عظیم خاتون عالم بھی۔ لیکن افسوس وہ لائبریری اور اس کا بے شمار علم وہ تباہی کی نظر ہو گیا۔ جیسے ایرسٹارکس کی ایک کتاب تھی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ زمین سورج کے گرد گھومتی ہے، وہ بھی گم ہو گئی۔ ہمیں یہ بات دوبارہ سمجھنے میں تقریباً 2000 سال لگ گئے۔ 2000 سال؟ جی، یہ واقعہ یاد دلاتا ہے کہ علم کتنا نازک ہو سکتا ہے، اور کائنات خود کتنی قدیم ہے، تقریباً 15 سے 20 ارب سال پرانی، بگ بینگ سے شروع ہو کر۔ تو جیسا کہ یہ پہلا باب کائناتی سمندر کے ساحل یاد دلاتا ہے، ہماری شروعات بہت معمولی ہے، لیکن سمجھنے کی جو ہماری صلاحیت ہے وہ بہت وسیع ہے۔ کارل ساگن نے سائنسی دریافت کے جذبے کو بہت خوبصورتی سے بیان کیا ہے۔ یہ تجسس سے شروع ہوتا ہے، تخیل سے پروان چڑھتا ہے اور ثبوتوں سے رہنمائی پاتا ہے۔ کائنات میں اس پہلے قدم کے ذریعے ہمیں نہ صرف یہ یاد دلایا جاتا ہے کہ ہم کتنے چھوٹے ہیں، بلکہ یہ بھی کہ زندگی کتنی نایاب اور کتنی قیمتی ہے۔ کارل سیگن کی کاسموس پر اس گفتگو کو دیکھنے کا شکریہ۔ اگر یہ وضاحت بامانی لگی تو برائے کرم لرن وتھ حمزہ یعقوب چینل کی مدد کریں، سبسکرائب کر کے یا ممبر بن کر۔ چھوٹے عطیات بھی ہمیں سب کے لیے ایسا تعلیمی مواد بنانے میں مدد دیتے ہیں۔ اگلی بار تک متجسس رہیں، سوال کرتے رہیں، اور ہاں، کھوج لگانا کبھی نہ چھوڑیں۔ آج ہم کارل سیگن کی کتاب کاسموس کے ایک بہت ہی دلچسپ باب، کائناتی موسیقی میں ایک آواز، اس پر بات کر رہے ہیں۔ جی، دوسرا باب۔ اور سیگن یہاں زندگی کو کائنات کی موسیقی کہتے ہیں نا، وہ ہمیں دعوت دیتے ہیں کہ ذرا غور سے سنیں۔ بالکل، اور اس باب میں وہ زندگی کے آغاز، اس کی جو حیرت انگیز مطابقت پذیری ہے، اور پھر وہ سادہ مالیکیول سے ہم جیسے باشعور ذہن تک کا سفر، اس سب کو کھنگالتے ہیں۔ ہاں، اور بنیادی سوالات بھی وہی ہیں جو ذہن میں آتے ہیں۔ جی، جیسے کہ زندگی بے جان چیزوں سے، مطلب مادے سے کیسے وجود میں آئی، اور پھر اتنی پیچیدہ کیسے ہو گئی، یہ ہم جیسے جاندار کیسے بنے؟ صحیح۔ اور ایک اور اہم سوال کہ زمین پر جو زندگی کی کہانی ہے، اس کا کائنات میں کہیں اور زندگی کی تلاش سے کیا تعلق بنتا ہے؟ بالکل، اور میرے خیال میں جو مرکزی خیال سیگن پیش کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ زمین پر جتنے بھی جاندار ہیں وہ سب وہ ایک ہی اصل سے ہیں، یعنی مشترکہ نسب۔ ہاں، مشترکہ نسب، چاہے وہ بالکل ننھا سا جراثیم ہو یا ہم انسان ہوں، ہماری بنیادی کیمسٹری ایک ہی ہے، یعنی کاربن پر مبنی۔ کاربن پر مبنی، صحیح۔ اور ہمارا جو وراثتی نظام ہے ڈی این اے، وہ بھی مشترک ہے۔ تو گویا ہم اس کائناتی موسیقی میں صرف ایک ہی سر ہے، ایک ہی آواز جس کا ہم مطالعہ کر رہے ہیں۔ بالکل، ابھی تک تو ہمیں صرف ایک ہی آواز کا پتہ ہے۔ سیگن نے اس بات کو سمجھانے کے لیے ایک بڑی زبردست مثال دی ہے، وہ جاپان کے ہائیکے کیکڑے کی۔ او ہاں، وہ تو کمال کی مثال ہے نا؟ وہ کہانی سن 1185 میں دانوارا کی جنگ ہوئی، ہائیکے قبیلہ ہار گیا، ان کا ننھا شہنشاہ انتو کو بھی ڈوب گیا۔ جی،
اور صدیوں بعد وहां के माहीगिरों को ऐसे केकड़े मिलने लगे जिनकी पुष्ट पर आप यकीन करें सामुराई जंगजुओं जैसे चेहरे बने हुए थे। हाँ, गुस्से वाले चेहरे। बिल्कुल। तो वो माहीगीर उनको मुकद्दस समझकर वापस समुद्र में फेंक देते थे। ये असल में मस्नूई इंतखाब आर्टिफिशियल सिलेक्शन की एक गैर मामूली मिसाल है, लेकिन गैर शोरी। गैर शोरी कैसे? देखें, माहीगीरों का मकसद तो नहीं था कि वो खास किस्म के केकड़े पैदा करें, लेकिन उनके अकीदे की वजह से हुआ। जिन केकड़ों पर थोड़े से भी चेहरे जैसे निशानात थे, वो बच जाते थे। अच्छा, क्योंकि उन्हें वापस फेंक दिया जाता था। बिल्कुल। तो वो नस्ल बढ़ाते रहे और नस्ल दर नस्ल ये निशानात ज्यादा वाज़ेह होते गए, क्योंकि सिर्फ वही बच रहे थे जिन पर निशान थे। ये तो बिल्कुल वैसे ही हुआ जैसे इंसान जानबूझकर करते हैं, जैसे कुत्ते पालते वक्त अपनी पसंद की नस्ल बनाते हैं, या गायें या फसलें। जी हाँ, बिल्कुल वही अमल है, बस यहाँ नियत शामिल नहीं थी, गैर इरादी तौर पर हुआ। अच्छा, तो ये मसनूई इंतखाब तो समझ में आया, लेकिन फितरत खुद कैसे ये काम करती है, यानी कुदरती इंतखाब? जी, कुदरती इंतखाब, नेचुरल सिलेक्शन, ये डार्विन और वॉलिस का नजरिया है। ये फितरत का अपना तरीका है नई अनवा बनाने का। तो ये कैसे काम करता है? कोई मंसूबाबंदी तो नहीं होती होगी? नहीं, बिल्कुल नहीं। ये माहौल का दबाव है। देखें, लाखों करोड़ों सालों में जानदारों में छोटी छोटी तब्दीलियां आती हैं, जिन्हें हम म्यूटेशंस कहते हैं। अच्छा। ये ज्यादातर बेतरतीब होती हैं। अब अगर कोई तब्दीली किसी जानदार को अपने माहौल में जिंदा रहने या नस्ल बढ़ाने में मदद दे, तो वो खुसूसियत आगे चलती है? बिल्कुल, वो अगली नस्लों में ज्यादा आम हो जाती है। ये असल में मौत और वक्त का खेल है। जो ज्यादा मौजू है वो बच जाता है, जो नहीं वो खत्म। और फॉसिल रिकॉर्ड इसी की गवाही देता है? जी हाँ, फॉसिल रिकॉर्ड भरा पड़ा है ऐसी अनवा से जो कभी थी मगर अब नहीं है। गोया वो इर्तिका के खत्म शुदा तजुर्बात थे। और इन सब तब्दीलियों की बुनियाद क्या है? आपने पहले डीएनए का जिक्र किया था। हाँ, डीएनए, डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड, ये जिंदगी का मास्टर मॉलिक्यूल है। इसकी साख्त वो मशहूर दोहरी जंजीर या मुड़ी हुई सीढ़ी जैसी है, डबल हीलिक्स। जी। इसी में कोड की शक्ल में सारी हिदायत होती हैं कि जानदार कैसा बनेगा, कैसे काम करेगा। और म्यूटेशंस उसी कोड में तब्दीलियां हैं? बिल्कुल, उसी कोड में आने वाली बेतरतीब तब्दीलियां। और फिर कुछ खास प्रोटीन्स, एंजाइम्स जैसे डीएनए पॉलीमरेज, वो इस डीएनए की नकल बनाने में मदद करते हैं ताकि मालूमात अगली नस्ल तक जाए। और सबसे हैरान कुन बात यह है कि बुनियादी तौर पर यह मशीनरी सब जानदारों में एक जैसी है, बलूत के दरख्त में भी और इंसान में भी। हैरान कुन हद तक एक जैसी है। यही तो जिंदगी की मॉलिक्यूलर वहदत है। ये फिर से उसी एक आवाज वाले ख्याल को पुख्ता करती है। तो बुनियादी तौर पर हम सब एक ही तरह के सामान से बने। हाँ, और दिलचस्प बात यह है कि ये सामान बनाना शायद इतना मुश्किल भी नहीं था। मिलर यूरे के जो तजुर्बात थे। अच्छा, वो क्या थे? उन्होंने लेबोरेटरी में इब्तिदाई जमीन जैसे हालात पैदा किए थे, मतलब सादा गैसें, पानी और बिजली की चिंगारियां, जैसे आसमानी बिजली गिरती है। और नतीजा ये निकला कि उससे अमाइनो एसिड्स और न्यूक्लियोटाइड्स जैसे जिंदगी के बुनियादी अज्जा वो खुद ब खुद बन गए। वाह, यानी जिंदगी का सामान आसानी से बन सकता है। इससे यही लगता है कि जिंदगी शुरू होने के लिए जो जरूरी मॉलिक्यूल हैं वो शायद कायनात में इतने नायाब ना हो। गोया जिंदगी का साजो सामान हर जगह बिखरा हो सकता है। तो इसका मतलब क्या हुआ फिर? अगर जिंदगी के ये बुनियादी अज्जा आम हैं, तो क्या जिंदगी कहीं और भी हो सकती है? इम्कान तो बढ़ जाता है, लेकिन ये याद रखना जरूरी है कि अगर कहीं और जिंदगी है तो वो शायद जमीन जैसी बिल्कुल ना हो। हाँ, जरूरी नहीं कि वो हरे रंग के इंसान ही हो। बिल्कुल नहीं। सीगन और सेल्पेटर ने तो मुश्तरी जैसे गैसी सैयारों के माहौल में तैरने वाले बड़े बड़े गुब्बारों जैसे जानदारों, फ्लोटर्स का, गहराई में रहने वालों, सिंकर्स का, और उनका शिकार करने वालों, हंटर्स का भी तस्वर पेश किया था। ये तो बहुत ही अलग बात है। ये सिर्फ कयास आराइयां हैं, मगर ये दिखाती हैं कि जिंदगी कितनी मुख्तलिफ शक्लें इख्तियार कर सकती हैं। तो गोया कायनाती म्यूजिक में और भी बहुत सी मुमकिन आवाजें हो सकती हैं जिनका हमें इल्म नहीं। हम अलग नहीं है। हमारे हर खलिए में अरबों साल की तारीख कैद है। बिल्कुल, ये इर्तिका की विरासत है और ये कहानी, ये मौसीकी अभी जारी है, खत्म नहीं हुई।
اور آخر میں سیگن ایک بہت ہی گہری بات کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ انسانی ڈی این اے میں اتنی زیادہ غیر استعمال شدہ صلاحیتیں ہیں ہاں، پوٹینشل، کہ اب تک جتنے انسان گزرے ہیں ان سے کہیں زیادہ مختلف انسان بننے کی گنجائش اب بھی موجود ہے. ایک وسیع حیاتیاتی لائبریری کی طرح. بالکل. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس لائبریری کو دیکھتے ہوئے مستقبل میں زندگی کی اس کائناتی موسیقی میں کون سی نئی آوازیں شامل ہو سکتی ہیں؟ کیا یہ فطرت خود کرے گی یا شاید انسان کی اپنی مداخلت سے، ہدایت یافتہ ارتقاء سے؟ یہ ایک بڑا سوال ہے جس پر سوچنا چاہیے. آج ہم کارل ساگاں کی کتاب سے ایک بہت ہی دلچسپ باب جہانوں کی ہم آہنگی پر بات کر رہے ہیں. جی، دا ہارمنی آف ورلڈز. یہ واقعی ایک زبردست باب ہے. ہاں، اس میں ساگا ہمیں ان ابتدائی فلکیات دانوں کے ذہنوں تک لے جاتے ہیں جنہوں نے آسمان میں بس روشنیوں کے نقطے نہیں دیکھے بلکہ ایک ترتیب، ایک نظام سوچنے کی ہمت کی. بالکل. اور یہ باب خاص طور پر یوہانس کیپلر اور ٹائکو براہے جیسے لوگوں کی ذہانت اور ان کی ہمت کو سلام پیش کرتا ہے. ہمت تو واقعی تھی، کیونکہ یہ صرف سائنس کی بات نہیں تھی. نہیں، بالکل نہیں. یہ تو صدیوں پرانے عقائد، توہمات، ان سب کو چیلنج کرنے جیسا تھا. ان کے مشاہدات نے ہی ہمیں قیاس آرائیوں سے نکال کر آپ کہہ لیں ثبوت پر مبنی سائنس کی طرف لانے میں مدد دی. ساگا نے یہ بڑی خوبصورتی سے دکھایا ہے کہ کیسے شروع میں آسمانی ترتیب کی یہ تلاش وہ علم نجوم اور تصوف سے الگ نہیں تھی. جی ہاں، لوگ سمجھتے تھے کہ ستارے اور سیارے ان کی قسمت لکھتے ہیں. بالکل. وہ قدیم زرتشتی کتاب کا حوالہ بھی ہے، منوخ خرد. ہاں، جس میں سیاروں کو اندھیرے کا کمانڈر کہا گیا ہے جو نقصان پہنچاتے ہیں. یہ خیال بہت پرانا اور گہرا تھا کہ آسمان ہماری زندگیوں پر اثر انداز ہوتا ہے. لیکن پھر تبدیلی آئی. جی، وہیں پر اہم موڑ آیا. کچھ لوگوں نے سوچا کہ ان سیاروں کی چالوں میں قسمت کے اشاروں کے بجائے کیا کوئی مستقل پیٹرن، کوئی اصول ہو سکتا ہے؟ اور اسی خواہش سے پھر فلکیات نے جنم لیا، ایک منظم علم نے. بالکل. اور اس میں مشاہدہ یعنی دیکھنا، پھر ریاضی کا استعمال اور سب سے اہم ان مشاہدات کو لکھ کر محفوظ رکھنا، یہ چیزیں بہت اہم ہو گئیں. یہ پیشن گوئی سے بہت مختلف کام تھا. یقیناً بہت زیادہ محنت اور باریک بینی کا کام. اور یہیں پر کیپلر کا کردار آتا ہے. ایک دلچسپ شخصیت، روحانیت بھی ہے اور ریاضی کا سخت ڈسپلن بھی. جی ہاں، اور ان دونوں چیزوں نے مل کر انہیں وہ قوانین دریافت کرنے میں مدد دی جنہوں نے کائنات کے بارے میں ہماری سمجھ کو ہمیشہ کے لیے بدل دیا. یہ سوچنا بھی حیران کن ہے، کیپلر نے خود یہ سوال اٹھایا تھا نا کہ انسانی ذہن کیوں کوشش کرے آسمانوں کے راز جاننے کی. ہاں، اور جواب بھی دیا کہ فطرت میں اتنا کچھ ہے، آسمانوں میں اتنے خزانے ہیں کہ ذہن کو ہمیشہ نئی خوراک ملتی رہے، علم کی ایک نہ ختم ہونے والی پیاس. صحیح. تو یہ باب ہمیں یاد دلاتا ہے کہ سائنس جو ہے وہ خوبصورتی کو رد نہیں کرتی بلکہ ایک گہری خوبصورتی دکھاتی ہے. بالکل. کیپلر نے جب سیاروں کی حرکت کے پیچھے چھپے ریاضی کے اصول بتائے تو اس نے دکھایا کہ یہ کائنات بے ترتیب نہیں ہے، یہ ایک خوبصورت منظم ترتیب ہے، جیسے کوئی موسیقی ہو. ہاں، کائنات کی موسیقی. ساگا بھی یہی کہتے ہیں کہ جہانوں کی اصل ہامہ آنگی وہ ستاروں کے قسمت پر اثر میں نہیں. جی نہیں، بلکہ ان ٹھوس قوانین میں ہے جنہیں ہم ٹیسٹ کر سکتے ہیں، جو ان سیاروں کی حرکت کو کنٹرول کرتے ہیں. صحیح. یہ عقیدہ نہیں، یہ قابل آزمائش حقیقت ہے. جیسے نیوٹن نے کہا تھا کہ اگر ہم مظاہر سے کچھ بنیادی اصول نکال لیں اور پھر بتائیں کہ باقی سب کچھ ان اصولوں سے کیسے چلتا ہے تو یہ بہت بڑا قدم ہوگا. اور کیپلر نے یہی کیا. اچھا، یہ بھی تو ہے کہ پرانے زمانے میں آسمان ایک کیلنڈر بھی تھا. او ہاں، بالکل. فصلیں کب اگانی ہے، موسم کب بدلے گا، یہ تو زندگی موت کا سوال تھا. علم نجوم یعنی قسمت سالی بات وہ تو بعد میں آئی، زیادہ تر بادشاہوں اور سلطنتوں کے لیے اہم ہو گئی. جی. اور پتلیومس نے دوسری صدی میں اسے باقاعدہ ایک شکل دی جس کا اثر بہت عرصے تک رہا. لیکن آج ہم جانتے ہیں کہ فلکیات اور علم نجوم یہ دو بالکل الگ چیزیں ہیں. تو کیپلر کی کامیابی میں ٹائکو براہے کے مشاہدات کا بڑا ہاتھ تھا. بہت زیادہ. سالوں کی محنت سے جمع کیا گیا ڈیٹا تھا. اور اسی ڈیٹا سے کیپلر نے وہ پہلا
वो इनकलाबी कदम उठाया। उसने सैयारों के दायरों में घूमने वाला हजारों साल पुराना ख्याल को रद्द कर दिया। हाँ, ये बहुत बड़ी फिक्री छलांग थी, ये मानना कि आसमानी अजसाम कामिल दायरों में नहीं घूमते। उसने दरियाफ्त किया कि मदार बैज़वी हैं, यानी अंडे जैसे हैं। ये पहला कानून था। और दूसरा कानून रफ्तार के बारे में था। जी, कि सैयारा सूरज के करीब आता है तो तेज चलता है, दूर जाता है तो आहिस्ता, इस तरह कि वो बराबर वक्त में बराबर इलाका कवर करता है। ये भी पुराने ख्यालात के खिलाफ था कि आसमानी चीजों की रफ्तार एक जैसी रहती है। और तीसरा कानून, जिसे हार्मोनिक लॉ भी कहते हैं, उसने सैयारे के सूरज के गिर्द चक्कर लगाने के वक्त और उसके सूरज से फासले के दरमियान एक पक्का रियाजियाती ताल्लुक जोड़ दिया। उसने पूरे निजाम शमसी को एक मशीन की तरह दिखा दिया। तो जैसे जैसे हम ये कवानीन, ये कायनाती मौसीकी समझते हैं, हमें एहसास होता है कि ये समझ हमें सिर्फ सितारों की नहीं बल्कि कायनात में अपनी जगह के भी करीब लाती है। बिल्कुल। तो आखिर में एक सवाल छोड़ जाते हैं सोचने के लिए। जिस तरह केपलर ने अपने जमाने के सबसे पक्के, मुकद्दस समझे जाने वाले नजरियात को चैलेंज किया, जैसे वो कामिल दायरे वाला नजरिया, हाँ, तो आज हमारे कौन से ऐसे बुनियादी साइंसी या शायद फलसफियाना तसव्वुरात हैं जिन्हें मुस्तकबिल की कोई नई दरियाफ्त बिल्कुल बदल कर रखते? ये वाकई एक गहरी सोच है। कायनात में भी ना क्या अजीब तजादात हैं। एक तरफ तो रात का आसमान इतना पुरसुकून, खूबसूरत, और दूसरी तरफ वो शदीद कुव्वतें जो सैयारों को बनाती हैं, बिगाड़ती हैं। बिल्कुल सही कहा आपने। और इसी चीज पर, इसी तजाद पर कार्ल सेगन ने अपनी किताब के एक बाब जन्नत और जहन्नुम यानी हेवन एंड हेल में बात की है। अच्छा। और उसमें वो खास तौर पर ज़ोहरा सयारे, वीनस का जिक्र करते हैं। ज़ोहरा, हाँ, एक जमाने में तो मुझे याद है इसे जमीन का जुड़वां कहते थे। जी हाँ, बिल्कुल यही ख्याल था कि शायद वहाँ समंदर हो, पानी हो, और शायद जिंदगी भी। हाँ, मुमकिना तौर पर जिंदगी की कोई शक्ल, ये उम्मीदें थीं। लेकिन जब हमने करीब से देखा, हकीकत तो बिल्कुल ही मुख्तलिफ निकली। मुख्तलिफ मतलब कैसी? खौफनाक हद तक मुख्तलिफ। ज़ोहरा तो असल में गंधक के तेजाब यानी सल्फ्यूरिक एसिड के घने बादलों में लिपटी एक भट्टी है। एक भट्टी? जी, नाकाबिले यकीन हद तक गर्म। और यही बात मेरे ख्याल में सेगिन के लिए एक अहम नुक्ता बन जाती है, एक तरह की वार्निंग, है ना? देखें, तकरीबन 480 डिग्री सेंटीग्रेड। 480 डिग्री? ये तो किसी भी घरेलू ओवन से ज्यादा गर्म है। जी, और सतह पर हवा का दबाव जमीन के मुकाबले में 90 गुना ज्यादा। 90 गुना? जरा सोचें। हाँ, ये ऐसा है जैसे आप जमीन पर समुंदर में तकरीबन 1 किलोमीटर नीचे चले जाएं। बाप रे। तो ये बाब जो है, ये बड़ी खूबसूरती से फल्कियात, आर्जियात और माहौलियाती साइंस, इन सब को जोड़ता है। अच्छा। ये दिखाने के लिए कि कैसे सैयारों की किस्मतें अलग अलग हो सकती हैं। ज़हरा की कहानी वो एक अलमिया है। तो गोया असल बात यह है कि दूसरे सैयारों जैसे ज़हरा का मुताला ये सिर्फ खला की खोज नहीं है। नहीं, बिल्कुल नहीं। बल्कि ये हमें अपनी जमीन को समझने में मदद देता है। जी, और उसकी हिफाजत करने के लिए अहम सबक भी सिखाता है। ये जन्नत और बर्बादी के बीच की वो बारीक लकीर है जिस पर गौर करना चाहिए। ज़ोहरा की ये कहानी, ये जो जहन्नुम बन गया, ये तो फिर जमीन के लिए एक आईने की तरह है ना? बिल्कुल, एक आईना। ये हमें याद दिलाता है कि हमारा अपना सयारा, हमारी जमीन, ये भी कितनी नाजुक है। इसका तवाजुन कितना हसास है। जी, और ये फिजा जो हमें जिंदगी देती है, ये कितनी कीमती है। तो ये सबक सिर्फ दूसरे सैयारों के बारे में नहीं हुआ फिर? नहीं, असल में ये उन फैसलों के बारे में है जिनका सामना हमें यहाँ करना है, अपनी जमीन पर। अच्छा, कैसे? देखिए, ज़ोहरा पर जो बेकाबू ग्रीन हाउस असर हुआ ना, जिसने उसे इतना शिद्दीद गर्म कर दिया, हाँ, वो एक इंतहा की मिसाल है। जमीन पर भी ग्रीन हाउस असर होता है और वो जरूरी है जिंदगी के लिए। सही, वो तो हमें गर्म रखता है। जी, वो हमारे सयारे को रहने के काबिल बनाता है। लेकिन मसला ये है कि अब इंसानी सरगर्मियां, खास तौर पर फॉसिल फ्यूल जलाने से जो कार्बन डाइऑक्साइड निकल रही है, हाँ, वो इस तवाजुन को बिगाड़ रही है। बिल्कुल, वो उसी नाजुक तवाजुन को खराब कर रही हैं। तो साइंस हमें सिर्फ कायनात के राज नहीं बताती। नहीं,
बल्कि ये हमें एक जिम्मेदारी भी सौंपती है, मुस्तकबिल की झलक दिखाकर। बिल्कुल यही बात है। सेगन का आखिरी पैगाम भी यही है मेरे ख्याल में, कि एक फलती फूलती जिंदगी से भरी दुनिया और एक बेजान तबाह हाल दुनिया, इनके दरमियान जो फर्क है ना, वो किस्मत का खेल नहीं है। तो फिर क्या है? वो हमारी आगाही पर, हमारी समझबूझ पर और सबसे बढ़कर हमारे आमाल पर मुनहसर है। तो आखिर में ये सवाल रह जाता है सबके लिए सोचने का कि क्या हम अपने कलील मुद्दती फायदों को अपने सैयारे की तवील मुद्दती सेहत पर तरजीह देते रहेंगे, या क्या हम आने वाली नस्लों का सोचेंगे? हाँ, और जमीन के इस पेचीदा निजाम जिंदगी को समझकर उसकी हिफाजत करेंगे। जमीन, जैसा सेगन ने कहा था, कायनात में एक बहुत छोटी, बहुत नाजुक जगह है। उसे हमारी मोहब्बत और एहतियात की जरूरत है। आज हम कार्ल सागिन की किताब कॉस्मोस के एक बहुत ही खास बाब पर बात कर रहे हैं, ब्लूज फॉर अ रेड प्लैनेट। जी, ये उन्वान ही कितना दिलचस्प है, मरीख के लिए उदासी। बिल्कुल, ये ना सागिन का मरीख के नाम एक तरह से खराजे तहसीन है। वो सैयारा जिसने सदियों से हमारे तख़य्युल को आप कह लें जकड़ रखा है। सही कहा। कदीम कहानियों से लेकर आजकल के जो खलाई मिशंस जा रहे हैं, मरीख हमेशा से कुछ ज्यादा ही रहा है, सिर्फ आसमान में एक लाल नुक्ता नहीं। हाँ, वो हमारी उम्मीदों, हमारे खौफ और जमीन से बाहर जिंदगी के ख्वाबों का जैसे कैनवस बन गया है। और सागिन इस बाब में इसी चीज को देखते हैं कि मरीख की तस्वीर कैसे बदलती रही। पहले लोग समझते थे भाई वहाँ नहरें हैं, तहजीबें हैं, एक जिंदा सैयारा है। अच्छा, फिर वो तस्वीर बिल्कुल बदल गई, एक बंजर, वीरान, हवाओं भरी सहराई दुनिया की। लेकिन सागिन कहते हैं कि अपनी इस खामोशी में भी ना मरीख इम्कानात की सरगोशियां करता है। और वो साइंस की तारीख और अपनी जाती सोच को मिलाकर ये भी देखते हैं कि कैसे कायनात से जुड़ने की जो हमारी अपनी ख्वाहिश है, उसने मरीख को देखने के अंदाज को शक्ल दी है। जी, और वो सवाल उठाते हैं, क्या होता अगर वहाँ कभी जिंदगी थी, या अगर अब भी है? तो आइए इस सुर्ख सैयारे के बारे में इंसानी तजस्सुस की इस दिलचस्प कहानी में गहराई में उतरते हैं। पहला सवाल तो यही है कि आखिर मरीख ही क्यों, मतलब इतनी तवज्जो क्यों मिली उसे, ज़ुहुल या प्लूटो क्यों नहीं? हाँ ना, ये अहम सवाल है। सेगन इसकी वजह बताते हैं कि वो जमीन से बहुत मिलता जुलता नजर आता था। कैसे? देखिए ना, वहाँ कुतबी बर्फानी टोपियां हैं जो मौसम के साथ सुकड़ती फैलती हैं, सफेद बादल तैरते नजर आते हैं, गर्द के तूफान उठते हैं, और मौसम भी बदलते हैं। दिन भी तकरीबन 24 घंटे का है, बिल्कुल जमीन जैसा। जी, तो ये सारी मुमासलत देखकर एक उम्मीद पैदा हुई कि शायद वहाँ कुछ हो। और इस उम्मीद को आप कह लें जुनून में बदलने में एक शख्स का बड़ा किरदार था, पर्सिवल लोवेल। ओह हाँ, लोवेल। और वो कनाली वाली कहानी, वो क्या था? जी, वो 1877 में एक इतालवी माहिर फल्कियात थे, जियोवानी शियापेरेली। उन्होंने मरीख पर कुछ लकीरें देखी और उन्हें कनाली कहा। कनाली? इसका मतलब क्या था? इतालवी में इसका मतलब कुदरती नालियां या खाइयां हो सकता है, लेकिन अंग्रेजी में उसका तर्जुमा हुआ कैनाल्स, यानी नहरें। अच्छा, तो मसनूई बनाई हुई चीज का तासुर आया। बिल्कुल, और लुवेल इस ख्याल से इतने मुतासिर हुए कि उन्होंने एरिजोना में एक बड़ी रसदगाही बना डाली खास मरीख को देखने के लिए। और लुवेल का नजरिया तो बड़ा ड्रामाती था। वो समझते थे कि ये अजीम नहरें हैं जो एक कदीम मरती हुई तहजीब ने बनाई हैं। जी, उनका ख्याल था कि कुतबों पर बर्फ पिघलती है और ये नहरें इस पानी को खत्ते इस्तवा के प्यासे शहरों तक पहुंचाती हैं। एक बहुत ही रोमानवी तस्वीर थी है। एक कदीम खुश्क होती दुनिया, मगर वहाँ ज़हीन मखलूक आबाद है जो बचने की कोशिश कर रही है। वाह। हाँ, लेकिन उस वक्त भी सब लोग उससे मुत्तफिक नहीं थे। एक बड़े नक्काद थे, एल्फ्रेड रसल वॉलिस। वो तो डार्विन वाले से ना, शरीक बानी नजरिया इर्तिका के। जी, वही। उन्होंने 1907 में लोवेल के हिसाब किताब को चैलेंज किया। उन्होंने कहा, भाई मरीख तो बहुत ठंडा है, दर्जा हरारत ज्यादातर नुक्ता इंजमात से नीचे रहता है। अच्छा। हवा भी बहुत पतली है, तो ऐसे में पानी खुली नहरों में कैसे बह सकता है? वो तो फौरन जम जाएगा या भाप बन जाएगा। तो साइंसी एतराजात तो मौजूद थे, फिर भी लोवेल का नजरिया इतना मकबूल कैसे हो गया? लोग यकीन करना चाहते थे बस। शायद इसमें कुछ दखल उस जमाने की अपनी इंजीनियरिंग कामयाबियों का भी था। स्वेज नहर बनी थी, पनामा नहर पर काम हो रहा था, तो ये ख्याल कि दूसरी दुनिया में भी ऐसी अजीम तामीरात हो सकती हैं बहुत पुरकशिश था। दिलचस्प बात है।
اور ساگن یہ بھی کہتے ہیں کہ آج تک پتہ نہیں چلا کہ لوویل نے اصل میں دیکھا کیا تھا. جی، کیا یہ آنکھ کا دھوکہ تھا یا دماغ کا؟ مشکل حالات میں جب آپ کچھ دیکھنے کی توقع کر رہے ہوں تو شاید آپ کو وہ نظر آنے لگتا ہے. صحیح. پھر آئے جدید خلائی جہاز وائکنگ وغیرہ. انہوں نے کیا دکھایا؟ انہوں نے جو تفصیلی تصاویر بھیجیں ان میں لوویل کی نہروں کا تو کوئی نام و نشان نہیں ملا. تو وہ نہریں تھیں نہیں تھی، لیکن ان مشنز نے ہمیں مریخ کی اصلیت دکھائی. وہاں بہت کچھ ہے. وسیع و عریض وادیاں ہیں، نظام شمسی کے سب سے بڑے آتش فشاں ہیں، ریت کے ٹیلے ہیں، اپنی جگہ پر ایک شاندار دنیا ہے. اور وائکنگ لینڈر مشن جو 1976 میں اترا، اس کا تو خاص مقصد ہی زندگی کی تلاش تھا نا، مائکروبیل لائف. بالکل. اس سے پہلے کچھ سائنسدان جیسے ولف وشنیک نے زمین پر ہی تجربے کیے تھے. انٹارکٹیکا کی خشک وادیوں میں جو مریخ جیسے حالات ہیں. اچھا، وہاں کیا ملا؟ وہاں انہوں نے دیکھا کہ سخت ترین حالات میں بھی کچھ زمینی جرثومے زندہ رہ سکتے ہیں. تو اس سے امید بڑھی کہ شاید مریخ پر بھی ایسا ممکن ہو. وائکنگ نے پھر مریخ کی مٹی لے کے اس پر تجربات کیے. اور نتیجہ کیا ملا ہمیں؟ مریخی جراثیم؟ نہیں، اتنا سیدھا نہیں تھا. نتائج بڑے پیچیدہ تھے اور سچ پوچھے تو غیر حتمی رہے. مطلب؟ کچھ تجربات میں نا ایسی کیمیائی سرگرمی نظر آئی جو لگا کہ شاید زندگی کی وجہ سے ہو، جیسے مٹی گیس خارج کر رہی ہو. واہ، تو یہ تو بڑی خبر ہوئی ہوگی. ہاں، لیکن ایک دوسرا اہم تجربہ تھا جو مٹی میں نامیاتی مالیکیولز ڈھونڈ رہا تھا، یعنی زندگی کے بنیادی بلڈنگ بلاکس. وہ نہیں ملے؟ تو ایک طرف زندگی جیسی کیمیائی سرگرمی، دوسری طرف زندگی کے اجزاء غائب. یہ تو پہیلی ہے. بالکل. اور بعد میں لیبارٹری میں تحقیق سے یہ پتا چلا کہ مریخ پر جو خاص قسم کی مٹی ہے نا، جیسے مونٹے لونائٹ کلے، جی، وہ خود ہی بغیر کسی زندہ چیز کے ایسی کیمیائی رد عمل کر سکتی ہے جو وائکنگ نے دیکھے تھے. سورج کی روشنی اور مٹی کے کیمیکلز مل کر وہ گیسیں بنا سکتے ہیں. اچھا، تو مطلب وہ زندگی کا ثبوت نہیں تھا؟ لازمی ثبوت نہیں تھا، زیادہ امکان یہی ہے کہ وہ مٹی کی کیمسٹری تھی. تو اتنی بڑی کوشش کے بعد بھی ہم وہیں کھڑے ہیں، کوئی حتمی جواب نہیں. ایک لحاظ سے مایوسی ہوئی، لیکن اس سے ہمیں یہ بھی سیکھنے کو ملا کہ زندگی کی تلاش کتنی مشکل ہے، خاص کر جب آپ بالکل انجان ماحول میں ڈھونڈ رہے ہوں. مریخ پر دلچسپی تو اب بھی قائم ہے. تو آگے کیا؟ مستقبل کے مشنز؟ جی، منصوبے ہیں کہ مریخ سے مٹی کے نمونے واپس زمین پر لائے جائیں تاکہ یہاں بہتر لیبارٹریز میں ان کا تجزیہ ہو سکے. اس میں کوئی خطرہ تو نہیں، وہ بیک کنٹامینیشن والی بات؟ ہاں، ایک چھوٹا سا نظریاتی خطرہ ہے کہ اگر وہاں کو جرثومہ ہوا تو کہیں وہ زمین کے ماحول میں نہ آ جائے، اس لیے بہت احتیاط برتنی ہوگی. یا پھر مزید جدید بہتر روورز بھیجے جائیں جو وہیں زیادہ گہرائی میں کھدائی کر سکیں یا مختلف جگہوں کو کھنگال سکیں. اور ساگن یہاں ایک بہت ہی بڑا تقریباً سائنس فکشن جیسا خیال بھی پیش کرتے ہیں، ٹیرا فارمنگ. جی، یہ بہت ہی مہا منصوبہ ہے، یعنی مریخ کو ہی بدل دیا جائے تاکہ وہ انسانوں کے رہنے کے قابل ہو جائے. کیسے بھلا؟ اس کا کرہ فضائی گاڑھا کیا جائے، شاید قطبی برف کو پگھلا کر گرین ہاؤس گیسیں خارج کی جائیں تاکہ مائع پانی سطح پر ٹھہر سکے، درجہ حرارت بڑھ جائے. ایک نیا قابل رہائش مریخ. ہاں، اور ستم ظریفی یہ کہ ساگن کہتے ہیں اس عمل میں شاید ہمیں نہریں بھی بنانی پڑیں، پانی کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانے کے لیے. بالکل، لوویل کے تصور کی طرح، بس فرق یہ ہوگا کہ اس بار بنانے والے ہم انسان ہوں گے. جی، اور مریخ کے باشندے بھی ہم ہی ہوں گے. تو مریخ آج شاید بے جان ہے، لیکن اس کی خاموشی میں بھی ایک کہانی ہے. اس کی وادیاں، اس کے آتش فشاں، اس کی دھول، یہ سب ایک ایسے سیارے کی داستان سناتے ہیں جس میں کبھی بہت امید تھی اور شاید اب بھی ہے. بالکل، بلوز فار اے ریڈ پلانٹ ہمیں یہی یاد دلاتا ہے کہ دریافت کا سفر صرف باہر کی دنیا کا نہیں، اپنے اندر کا بھی ہے، اپنے تجسس کو سمجھنے کا ہے. مریخ پر زندگی کی تلاش میں نا ہم اصل میں کائنات میں اپنے وجود، اپنی تنہائی کے بارے میں سوال کر رہے ہیں. ساگن ہمیں امید اور اداسی دونوں کے ساتھ چھوڑتے ہیں کہ کائنات ہمیں حیران کر سکتی ہے، اور یہ کہ تلاش کا یہ سفر خود اس خاموشی کو معنی دیتا ہے. اور ایک آخری سوال جو وہ ہمارے غور کے لیے چھوڑ جاتے ہیں،
اگر کبھی ہمیں مریخ پر زندگی مل بھی گئی لیکن وہ ایسی شکل میں ہوئی جو ہماری کاربن اور پانی پر مبنی زندگی کی تعریف سے بالکل مختلف ہو تو کیا ہم اسے پہچان بھی پائیں گے؟ یہ تو سوچنے کی بات ہے۔ 13ویں صدی میں البرٹس میگنس نے ایک سوال پوچھا تھا، کافی گہرا سوال تھا، کہ کیا کئی دنیایں ہیں یا صرف ایک ہی ہے؟ جی، آج ہم انسانیت کی اسی بنیادی تلاش پر بات کر رہے ہیں۔ کارل سیگن نے اسے اپنی تحریر مسافروں کی کہانیوں میں بہت خوبصورتی سے بیان کیا ہے۔ بالکل، یہ کہانی ہے نامعلوم کو جاننے کی۔ قدیم زمانے میں سمندر نارد زمین کے نقشے بناتے تھے، ہاں، اور اب ہمارے روبوٹک خلائی جہاز جیسے وویجر خلا میں سفر کر رہے ہیں۔ اور یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے۔ آپ دیکھیں، 1638 میں جان ولکنس تھے، پھر تقریباً 1690 میں کرسٹین ہوئیگنس۔ یہ 17ویں صدی کے بہت اہم ڈچ سائنسدان تھے۔ اچھا، وہ تب ہی چاند اور دوسرے سیاروں تک جانے کے خواب دیکھ رہے تھے۔ ہوئیگنس کا تو یہ بھی خیال تھا کہ جب ہم زمین کو دور سے دیکھیں گے نا، تبھی ہمیں اس کی اصلی قدر معلوم ہوگی۔ واہ، تو آج ہم سیگن کے ان مسافروں کی کہانیوں کو سامنے رکھتے ہوئے یہ سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ یہ جو ماضی کے سمندری سفر تھے جی، اور آج کے خلائی مشن، یہ کیسے ایک ہی انسانی جذبے کا حصہ ہے، یعنی افق سے آگے دیکھنے کی خواہش۔ صحیح۔ تو آئیے وائجر 2 مشن سے شروع کرتے ہیں۔ ناسا کا روبوٹک جہاز تھا بیرونی سیاروں کے لیے۔ جی ہاں، اگست 1977 میں بھیجا گیا تھا۔ ہاں، اور جولائی 1979 میں مشتری تک پہنچا۔ 2 سال کا سفر۔ تو کیا یہ واقعی پرانے بحری جہازوں جیسا نہیں، بس ایک نئے وسیع سمندر میں؟ ہاں، ایک لحاظ سے تو بالکل ہے۔ وویجر کو آپ خلا کا ایک جدید بحری جہاز کہہ سکتے ہیں۔ اچھا، اور سفر کے وقت کا موازنہ کریں تو بڑی دلچسپ بات سامنے آتی ہے۔ وہ کیسے؟ دیکھیں، 15ویں-16ویں صدی میں بحر اوقیانوس پار کرنے میں مہینے لگتے تھے۔ آج ہمیں مریخ یا زہرہ تک جانے میں بھی مہینے لگتے ہیں۔ اوہ، اور 17ویں صدی میں ہالینڈ سے چین کا سفر، اس میں 1 سے 2 سال لگ جاتے تھے۔ 1 سے 2 سال؟ جی، اور وویجر کو زمین سے مشتری تک پہنچنے میں بھی تقریباً اتنا ہی وقت لگا۔ کمال ہے۔ یعنی یہ فاصلے اور وقت کا پیمانہ، یہ انسانی تجربے کا حصہ رہا ہے۔ بالکل۔ اچھا، اور یہ جو پرانے زمانے کے سفر تھے، ان کے پیچھے کیا تھا؟ مطلب لوگ کیوں نکلتے تھے؟ لالچ، تجسس؟ شاید سب کچھ ہی تھا۔ لالچ بھی، تجسس بھی، قومی فخر، مہم جوئی کا شوق۔ لیکن ایک چیز بہت اہم ہے، ان سفروں نے دنیا کو جوڑا، علم کو پھیلایا۔ صحیح کہا۔ جیسے 17ویں صدی کی ڈچ جمہوریہ کی مثال لیں، اسپین سے آزادی ملی، جی، پھر وہاں جو علمی اور ثقافتی انقلاب آیا، بڑے بڑے نام تھے، اسپینوزا، ڈیکارٹ، ریمبرانڈ، ورمیئر۔ بالکل، ہوئیگنز اور لیوین ہاک بھی وہیں تھے۔ تو کیا یہ سب اس مہم جوئی کی وجہ سے تھا جو سمندری سفروں نے پیدا کی تھی؟ میرا تو یہی خیال ہے، وہ ایک ماحول بن گیا تھا دریافت کا، کھوج کا، اور اسی ماحول میں ہوئیگنز اور لیوین ہاک نے ٹیلیسکوپ اور مائکروسکوپ بنائے۔ اچھا، یعنی دیکھنے کے نئے انداز۔ جی ہاں، ان ایجادات نے انسان کا نقطہ نظر ہی بدل دیا۔ بڑی چیزیں بھی دیکھیں، چھوٹی بھی۔ ہوئیگنز نے خود دوربین سے کیا کچھ نہیں دیکھا، زہرہ کے بادل، مریخ کی سطح، زحل کے حلقے بھی تو انہوں نے ہی دریافت کیے تھے نا؟ بالکل، زحل کے حلقے، اس کا چاند ٹائٹن۔ اور اہم بات یہ ہے کہ وہ کھلے ذہن کے مالک تھے۔ وہ دوسری دنیاؤں اور وہاں زندگی کے امکان پر سنجیدگی سے غور کرتے تھے۔ یہ اس لیے ممکن ہوا کیونکہ ہالینڈ کا ماحول نسبتاً آزاد تھا، گیلیلیو یا برونو جیسا سلوک نہیں ہوا ان کے ساتھ۔ بالکل، وہاں فکری آزادی تھی۔ تو یہ دریافت کا جذبہ جو ہے نا، یہ آزادی سے جڑا ہوا ہے۔ تو اس لحاظ سے وائجر مشن اور جو دوسرے مشن ہیں، وہ ایک طرح سے ہائیگنز اور ان پرانے جہاز رانوں کی روایت کو ہی آگے بڑھا رہے ہیں۔ صحیح۔ یہی تو ہے سیگن کی مسافروں کی کہانیاں، ماضی اور حال کے متلاشیوں کی رداد۔ ان میں سچ بھی ہے، شاید تھوڑا بہت مبالغہ بھی، اور نامعلوم کا اصرار بھی۔ ہاں، یہ صرف سفر نہیں، یہ کہانیاں اکٹھا کرنا بھی ہے۔ اور وائجر نے ہمیں مشتری کے نظام سے کچھ ایسی ہی نئی حیران کن کہانیاں لا کر دی ہیں۔ اچھا، کیا ملا وہاں؟ ارے بہت کچھ۔ مشتری کے چاندی دیکھ لیں، آیو ہے جو آتش فشاں اگل رہا ہے۔ اچھا، چاند پر آتش فشاں؟ جی ہاں۔ پھر یوروپا ہے جس پر پراسرار لکیریں بنی ہوئی ہیں۔ پھر گینی میڈ اور کیلسٹو ہیں، ان کی کثافتیں مختلف ہیں۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟
اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ ان کی اندرونی ساخت کیا ہے، شاید برف اور چٹان کا مرکب، اور ممکن ہے کہ ان برف کی تہوں کے نیچے وسیع سمندر چھپے ہوں۔ سمندر دوسرے چاندوں پر؟ جی ممکن ہے۔ یہ جدید دور کی دریافتیں ہیں، لیکن جواب اسی پرانے سوال کا دے رہی ہیں کہ وہاں کیا ہے۔ تو خلاصہ یہ ہوا کہ قدیم ملاحوں یا آج کے روبوٹس، یہ سب ایک ہی لمبی کہانی کے کردار ہیں۔ بالکل۔ جیسا سیگن نے کہا، یہ ان انسانوں کی کہانی ہے جو آسمان کی طرف دیکھتے ہیں اور پوچھتے ہیں وہاں کیا ہے۔ صحیح۔ یہ تحریر مسافروں کی کہانیاں اصل میں اس بے چین انسانی روح کو سلام پیش کرتی ہے جو سرحدوں میں قید نہیں رہ سکتی، چاہے وہ سرحدیں نقشوں پر کھینچی ہوں یا ستاروں کے درمیان۔ اور یہ خلائی جہاز جو ہیں، یہ صرف مشینیں نہیں ہیں، یہ ہمارے سوالات لے کر جا رہے ہیں، ہماری امیدیں، اور ایک ایسی نسل کی کہانی جو زمین سے آگے بڑھنا سیکھ رہی ہے۔ جی ہاں، اور جیسا سیگن نے اشارہ کیا، جب ہمارے یہ روبوٹک قاصد نظام شمسی میں دور نکل جاتے ہیں تو وہ ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ سفر تو اصل میں ابھی شروع ہوا ہے۔ بالکل۔ یہ سوچنے پہ مجبور کرتا ہے کہ اب کون سی نئی سرحدیں ہیں، طبعی یا شاید فکری، جو انسانیت کی اگلی عظیم مہم جوئی کا انتظار کر رہی ہیں۔ اچھا، تو آج ہم کارل سیگن کی کتاب کاسموس کے 7ویں باب پر بات کر رہے ہیں۔ عنوان ہے رات کی ریڑھ کی ہڈی، دی بیک بون آف نائٹ۔ جی۔ یہ باب ہمیں آپ کہہ لیں کہ دعوت دیتا ہے آسمان کو دیکھنے کی، مگر صرف حیرت سے نہیں بلکہ سوال پوچھنے کے لیے۔ بالکل۔ سیگن بتاتے ہیں کہ کیسے پرانی تہذیبیں ستاروں کو دیکھتی تھیں، مقدس، پراسرار، نہ بدلنے والی چیزیں۔ ہاں، اور یہ سمجھنے کی کوششیں بھی کتنی دلچسپ ہیں۔ جی ہاں، جیسے قدیم یونان میں وہ جو آسمان پر روشنی کی پٹی ہے کہکشاں، اسے دیوی ہیرا کے دودھ سے جوڑتے تھے۔ اچھا، وہیں سے ملکی وے کا نام آیا۔ او، تو یہ وجہ ہے۔ جی، اور دوسری طرف جیسے بوتسوانا کے کنگ لوگ، وہ اسے رات کی ریڑھ کی ہڈی کہتے تھے۔ رات کی ریڑھ کی ہڈی؟ ہاں، جیسے یہ آسمان کو تھامے ہوئے ہو۔ یہ سب اصل میں کائنات کو سمجھنے کی انسانی کوششیں ہی تو تھیں۔ سیگن نے اپنے بچپن کا بھی ذکر کیا ہے۔ جب وہ چھوٹے تھے تو ستاروں کو دیکھ کر سوچتے تھے کہ آخر یہ آسمان میں روشنیاں ہیں کیا؟ ایک بچے کا تجسس، تی حیرت سے کائنات کی سچائی تک کا سفر۔ بالکل۔ اور یہی سوچ میرا خیال ہے اس فکری انقلاب کی جڑ بنی جو کوئی 2500 سال پہلے آئونیا میں شروع ہوا۔ آئونیا؟ قدیم یونان میں؟ جی، وہاں پہلی بار یہ خیال پختہ ہوا کہ کائنات کو سمجھا جا سکتا ہے۔ یہ کوئی بے ترتیب چیز نہیں، بلکہ اس میں ایک ترتیب ہے، ایک نظم ہے، جسے انہوں نے کاسموس کہا۔ یہ تو بہت بڑی تبدیلی تھی، مطلب دیوتاؤں کی مرضی اور کہانیوں سے ہٹ کر فطری قوانین اور مادی وجوہات کی طرف آنا۔ جی، تو جیسے تھیلز تھے، انہوں نے کہا ہر چیز پانی سے بنی ہے۔ ہاں، اور اہم بات یہ کہ اس میں دیوتاؤں کا کوئی کردار نہیں بتایا انہوں نے، فطرت کو فطرت سے سمجھنے کی کوشش۔ صحیح۔ پھر اینکسیمانڈر آئے، انہوں نے تو تجربے بھی کیے، سائے سے سال اور موسم ناپنا۔ اچھا۔ اور یہ انقلابی خیال دیا کہ زمین خلا میں تیر رہی ہے، بغیر کسی سہارے کے۔ ذرا سوچیں، اس وقت یہ ماننا کتنا مشکل ہوگا جب سب سمجھتے تھے کہ زمین کسی چیز پر ٹکی ہے۔ بالکل۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ زندگی سادہ شکلوں سے نکلی ہے، مطلب ارتقاء کا ابتدائی تصور۔ یہیں سے پھر وہ سوالات شروع ہوئے جنہیں ساگن خطرناک کہتے ہیں۔ جی، کہ کیا ستارے بھی سورج ہو سکتے ہیں؟ اور کیا ان کے گرد بھی سیارے ہوں گے؟ کیا اور دنیایں بھی ہیں؟ یہ خطرناک اس لیے تھے کہ صدیوں سے جو عقیدے چلے آ رہے تھے، یہ ان کی بنیادوں پر سوال اٹھا رہے تھے۔ صحیح کہا۔ اسی دوران ڈیموکریٹس آئے، ایٹم کا نظریہ لے کر۔ ایٹم کا نظریہ؟ ہاں، کہ ہر چیز، پوری کائنات چھوٹے ناقابل تقسیم ذرات سے بنی ہے، ایٹم جو خالی جگہ میں حرکت کرتے ہیں۔ یہ تو صرف سائنس نہیں، یہ تو گہرا فلسفہ بھی تھا کہ حقیقت وہ نہیں جو بس نظر آ رہی ہے۔ بالکل، مادی دنیا کو مکمل طور پر مادی اصولوں سے سمجھانے کی کوشش۔ لیکن جیسا ساگن واضح کرتے ہیں، یہ سچائی کا سفر اتنا سیدھا نہیں تھا۔ جی نہیں، بالکل نہیں۔ علم پھیلانے والوں کو اکثر بہت مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا۔ مثال کے طور پر؟ جیسے ایرسٹاکس آف ساموس تھے، انہوں نے کوپرنیکس سے تقریباً 2000 سال پہلے کہہ دیا تھا کہ زمین اور باقی سیارے سورج کے گرد گھومتے ہیں۔ 2000 سال پہلے؟ جی،
लेकिन उन पर बेदीनी का इल्जाम लगा दिया गया। क्यों? क्योंकि इस वक्त के तस्वुर के खिलाफ था। बिल्कुल, कि जमीन मरकज है। इसी तरह एनाक्सागोरस को कैद कर दिया गया था। उनका क्या जुर्म था? उन्होंने कहा था चांद पत्थर का टुकड़ा है और सूरज एक दहकता हुआ पत्थर। ओह, तो सच बोलने की सजा। जी, ये जानना वाकई अहम है कि आज जो हम जानते हैं वो इन जैसे लोगों की हजारों साल की हिम्मत और जद्दोजहद का नतीजा है। डेमोक्रिटस की ही मिसाल लें, उनकी तकरीबन सारी तहरीरें जाया कर दी गईं। ये दिखाता है कि इल्म को दबाने की कोशिशें हमेशा से होती रही हैं, लेकिन उनकी मिरास जिंदा है। वो सबक के जहालत का मुकाबला सबूत और दलील से करना है। तो ये जो उन्वान है, रात की रीढ़ की हड्डी, ये सिर्फ कहकशां का नाम नहीं रहा फिर। नहीं, ये इस जहनी मजबूती की अलामत भी बन गया जो कायमशुदा गलत अकायद को चैलेंज करने के लिए चाहिए। और उन इब्तिदाई मुफक्किरीन की हिम्मत की अलामत। बिल्कुल, जिन्होंने पहली बार कायनात में हमारी असल जगह की एक झलक देखी और उसे मानने की जुर्रत की। सेगन हमें उनके लिए एक गहरे एहतराम के जज्बे के साथ छोड़ते हैं जिन्होंने हमें कायनात के वसी तनाजर में खुद को समझने की राह दिखाई। और आखिर में एक सवाल छोड़ जाते हैं गौर करने के लिए। वो क्या? कि जब 20वीं सदी में शैपले और हबल जैसे साइंसदानों ने यह साबित किया कि हम एक मामूली सितारे के गिर्द घूमने वाले एक सैयारे पर हैं, एक बहुत बड़ी कहकशां के किनारे पर, और वो कहकशां भी अरबों में से सिर्फ एक है। जी, तो इस दरियाफ्त ने कायनात में हमारे मकाम, हमारी अहमियत के बारे में हमारी सोच को कैसे बदला? क्या ये जानना कि हम कितने छोटे हैं हमें आजिज बनाता है, या शायद कायनात के बाकी राज जानने के लिए मजीद मुतजस्सिस करता है? बिल्कुल, ये सवाल बाकी रहता है। आज हम कार्ल सेगन के एक बहुत ही दिलचस्प बाब पर बात कर रहे हैं, खुला और वक्त में सफर। जी, ये वाकई गहरा मौजू है। सेगन इसमें आइंस्टाइन की थ्योरी को खलाई सफर के ख्वाब से मिलाते हैं। हाँ, मतलब सिर्फ फासले तय करना नहीं, बल्कि खुद वक्त में सफर करना। बिल्कुल, वो सवाल उठाते हैं कि भाई रोशनी की रफ्तार के करीब पहुंचने पर क्या होगा? क्या वक्त सुस्त हो सकता है? और क्या सितारों का सफर असल में मुस्तकबिल का सफर बन सकता है? यही तो। और सेगन ये सब खुश्क साइंस की तरह नहीं बताते, वो खूबसूरत इस्तारे इस्तेमाल करते हैं। जैसे वो कहते हैं कि खुला और वक्त कोई मतलब जामिद चीज नहीं है। नहीं, बिल्कुल नहीं। ये तो कशिश सकल, रफ्तार, हमारे देखने के जाविये, इन सब से बदलते हैं। हाँ, मुतहर्रिक हैं, एक दूसरे से जुड़े हुए। जी, वो साहिल वाली मिसाल याद है, रेत के जर्रे सितारों की तरह। हाँ, वो हमें याद दिलाते हैं कि ये कायनात कितनी वसी, कितनी पुरानी है। और हकीकत ये है कि कायनात में सितारे इतने हैं कि जमीन के सारे साहिलों पर रेत के जर्रात से भी ज्यादा। नाकाबिले यकीन। और फिर वो हमें सोचने पर मजबूर करते हैं कि क्या हो अगर हम इतना तेज, इतना दूर सफर करें कि एक जिंदगी में तहजीबों को बनते बिगड़ते देख लें। ये तो दिमाग घुमा देने वाला ख्याल है। अच्छा, ये जो सितारों के झुरमुट हैं, कॉन्स्टलेशंस जिन्हें कहते हैं, इनका क्या? बिग डिपर, लियो वगैरह, क्या ये वाकई ऐसी हैं? नहीं, सैगन कहते हैं ये तो बस हमारी नजर का धोखा है। मतलब हम जमीन से देखते हैं तो हमें ये शक्लें नजर आती हैं। अच्छा, तो अगर हम थोड़ा सफर करें, चंद नूरी साल दूर जाएं तो ये शक्लें बिल्कुल बदल जाएंगी। कंप्यूटर मॉडल्स दिखाते हैं कि बिग डिपर कभी नेज़े जैसा लगता था। और मुस्तकबिल में शेर यानी लियो शायद शेर जैसा ना लगे। बिल्कुल, सितारे खुद भी तो हरकत कर रहे हैं ना, वो पैदा होते हैं, मरते हैं, ये शक्लें तो वक्त के साथ बदलती रहती हैं। तो यहीं पर खिला और वक्त का आपस में जुड़ाव होना सामने आता है, सही? जी हाँ, जब हम दूर देखते हैं आसमान में तो हम सिर्फ खिला में नहीं देख रहे, बल्कि हम माजी में देख रहे होते हैं। और जो बहुत दूर क्वेज़ार्स हैं वो तो अरबों साल पहले जैसे थे वैसे नजर आते हैं। ये सब समझने के लिए आइंस्टाइन का नजरिया इजाफियत बहुत जरूरी है। इसकी बुनियादी बातें क्या हैं आसान लफ्जों में? देखें, 2-3 मोटी बातें हैं। एक तो ये कि रोशनी की रफ्तार कायनात की स्पीड लिमिट है और ये हमेशा एक जैसी रहती है। अच्छा, चाहे आप खुद चल रहे हो या रुके हुए हो। जी। दूसरी बात, कोई भी चीज जिसमें मादा है वो रोशनी की रफ्तार से सफर नहीं कर सकती, सिर्फ करीब जा सकती है। हाँ। और तीसरी बात, कायनात में कोई खास जगह या फ्रेम ऑफ रेफरेंस नहीं है जो दूसरों से बेहतर हो, सब बराबर है। ठीक है,
تو اگر کوئی روشنی کے رفتار کے بہت قریب سفر کرے تو اس کے نتائج کیا ہوں گے؟ یہی تو اصل جادو ہے، حقیقت بدلنے لگتی ہے۔ سب سے پہلے تو مسافر کے لیے وقت آہستہ گزرے گا۔ وقت آہستہ گزرے گا، اسے ٹائم ڈائلیشن کہتے ہیں؟ جی، وقت کا پھیلاؤ، پھر اس کا وزن یعنی کمیت بڑھ جائے گی اور سفر کی سمت میں لمبائی کم ہو جائے گی۔ کمال ہے، یعنی تیز رفتاری ایک طرح سے آب حیات جیسی ہے؟ کہہ سکتے ہیں، لیکن صرف مسافر کے لیے۔ زمین پر وقت اپنی رفتار سے چلتا رہے گا۔ تو اگر میں ایسے سفر پر جاؤں تو واپس آنے پر میں جوان رہوں گا اور یہاں سب بوڑھے ہو چکے ہوں گے؟ بالکل ممکن ہے، اسی لیے تو ستاروں کے سفر کے منصوبے اتنے حیران کن ہیں۔ کون سے منصوبے؟ کیا کوئی عملی منصوبہ ہے؟ عملی تو ابھی نہیں، لیکن تصوراتی ہیں، جیسے پروجیکٹ اورین تھا، ایٹمی دھماکوں سے چلنے والا۔ ایٹمی دھماکوں سے؟ ہاں، مگر وہ بین الاقوامی معاہدوں کی وجہ سے رک گیا۔ پھر پروجیکٹ ڈیڈ لیس ہے، جو فیوژن ری ایکٹر پر مبنی ہے۔ فیوژن تو ابھی مستقبل کی ٹیکنالوجی ہے۔ جی، اور ایک بسارڈ ریم جیٹ کا تصور ہے، وہ تو خلا کی ہائیڈروجن کو ہی ایندھن بنائے گا۔ بہت بڑی انجینئرنگ چاہیے اس کے لیے۔ لیکن اگر مان لیں کوئی جہاز مسلسل 1G کی رفتار سے تیز ہوتا رہے، یعنی زمین کی کشش جتنی تیزی سے، تو وہ تقریباً 1 سال میں روشنی کی رفتار کے بہت قریب پہنچ جائے گا۔ 1 سال میں؟ جی، اور اس رفتار سے اگر وہ کہکشاں کے مرکز تک جائے تو جہاز کے وقت کے مطابق صرف 21 سال لگیں گے۔ صرف 21 سال؟ ہاں، مسافر کے لیے، لیکن زمین پر وہاں 30,000 سال گزر چکے ہوں گے۔ 30,000 سال؟ یہ تو ناقابل یقین ہے۔ اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ کائنات صرف ان مسافروں کے لیے کھلے گی جو سفر پر نکل جائیں۔ بالکل، جو پیچھے رہ گئے ان کے لیے تو وہ ایک طرح سے کھو جائیں گے۔ یہی بات سیگن ہمیں سمجھانا چاہ رہے ہیں نا، کہ جو حدیں ہم سمجھتے ہیں فاصلے کی، وقت کی، امکان کی، وہ شاید ہماری سمجھ کی حدیں ہیں۔ جی ہاں، یہ باب صرف سائنس نہیں، یہ فلسفہ بھی ہے۔ یہ ہمیں چیلنج کرتا ہے کہ ہم اپنی روزمرہ کی حقیقت سے آگے سوچیں، ایک ایسی کائنات کو قبول کریں جہاں وقت لچکدار ہے، خلا مڑا ہوا ہے۔ اور ماضی کا سفر، کیا اس بارے میں کچھ کہتے ہیں؟ وہ ذکر کرتے ہیں کہ طبیعت دان اس پر متفق نہیں ہیں، بہت سے مسائل ہیں۔ اور اگر ممکن ہو بھی تو کیا تاریخ بدلنا ٹھیک ہے؟ یہ تو ایک الگ ہی بحث ہے۔ جی، وہ مثالیں دیتے ہیں، جیسے کولمبس کو اگر کوئی روک دیتا یا قدیم یونانیوں کی سائنس چلتی رہتی تو شاید ہم آج ستاروں پر ہوتے۔ شاید۔ یہ سوچنے والی بات ہے۔ ہم تاریخ کے ایک اہم موڑ پر ہیں۔ ہمارے آج کے فیصلے طے کریں گے کہ آنے والی نسلیں کہاں ہوں گی۔ کیا وہ ان ستاروں تک پہنچیں گی، ان اربوں سیاروں تک جن کا ہمیں ابھی صرف اندازہ ہے؟ یہ سوال سیگن ہمارے لیے چھوڑ جاتے ہیں۔ شاید کائنات کی سب سے بڑی حد ہماری اپنی سوچ، ہماری اپنی ہمت کی حد ہے۔ تو آج ہم بات کر رہے ہیں ستاروں کی زندگیوں پر، کارل سیگن کے باب 9 کے حوالے سے۔ یہ صرف آپ کہہ لیں آسمان کی روشنیاں نہیں ہیں، یہ تو ایک گہرے وقت کا سفر ہے جہاں کائنات کو سالوں میں نہیں بلکہ زمانوں میں ناپا جاتا ہے۔ اور سب سے حیران کن بات یہ کہ ہم خود ان ستاروں سے جڑے ہوئے۔ جی بالکل، سیگن کی وہ مشہور مثال ہے نا، اگر آپ کو بالکل شروع سے ایک سیب کی پائی بنانی ہے تو آپ کو پہلے کائنات بنانی پڑے گی۔ ہاں، کائنات؟ وہ کیوں؟ اس لیے کہ پائی میں جو چیزیں ہیں، کاربن، آکسیجن، لوہا، یہ ایٹم کہاں سے آئے؟ ہائیڈروجن کو چھوڑ کر تقریباً ہر چیز وہ ستاروں کی بھٹیوں میں پکی ہے، یعنی ہم ستاروں کی خاک سے بنے ہیں۔ واہ، تو آئیے پھر اسی خاک کی کہانی سمجھتے ہیں۔ ستارے پیدا کیسے ہوتے ہیں؟ شروع کہاں سے ہوتا ہے سب؟ دیکھیں، یہ شروع ہوتا ہے خلا میں موجود گیس اور دھول کے بہت بڑے بادلوں سے۔ بین النجم بادل کہتے ہیں انہیں۔ کشش ثقل یعنی گریوٹی ان بادلوں کو اپنی طرف کھینچنا شروع کر دی ہے، وہ سکڑنے لگتے ہیں۔ اچھا۔ اور جیسے جیسے وہ سکڑتے ہیں ان کا اندرونی حصہ، مرکز، وہ گرم اور آپ کہہ لیں کہ دبتا جاتا ہے۔ آخر کار درجہ حرارت اور دباؤ اتنا زیادہ ہو جاتا ہے کہ ہائیڈروجن کے ایٹم آپس میں ملنا شروع ہو جاتے ہیں، فیوز ہو جاتے ہیں۔ نیوکلیئر فیوژن؟ بالکل، نیوکلیئر فیوژن۔ اس سے بنتی ہے ہیلیم اور ساتھ میں نکلتی ہے بے پناہ توانائی، روشنی، گرمی، اور بس ستارہ روشن ہو جاتا ہے، وہ چمکنے لگتا ہے۔ ہمارا اپنا سورج، وہ بھی تو اسی طرح بنا اور چل رہا ہے نا؟
जी हाँ, बिल्कुल। हमारा सूरज तो तकरीबन 5 अरब साल से इसी मुस्तहकम हालत में है। वहाँ हर एक सेकंड में आप सोचें करोड़ों टन हाइड्रोजन हीलियम में बदल रही है। हर सेकंड? बाप रे। जी हाँ, और इस अमल से रोशनी और गर्मी तो मिलती ही है, साथ में न्यूट्रिनो नाम के बड़े पुरस्कार जर्रात भी निकलते हैं। वो इतने छोटे और अलग थलग हैं कि तकरीबन हर चीज से आर पार गुजर जाते हैं। अभी इस वक्त भी अरबों न्यूट्रिनो हम सबके जिस्मों से गुजर रहे हैं। कमाल है। लेकिन ये फ्यूजन हमेशा तो नहीं चल सकता, मतलब हाइड्रोजन तो खत्म होगी कभी ना कभी। बिल्कुल, हमेशा नहीं चल सकता। सितारे का अंजाम क्या होगा ये इस बात पर मुनहसर है कि शुरू में उसकी कमियत यानी मास कितनी थी। अच्छा, तो हमारे सूरज जैसे सितारे का क्या बनेगा? उसकी कमियत तो बहुत ज्यादा नहीं है। हाँ, सूरज जैसे कम कमियत वाले सितारों का अंजाम निस्बतन पुरअमन होता है। जब इसके मरकज की सारी हाइड्रोजन हीलियम में बदल जाएगी, जो कि अंदाजन अगले 5 या 6 अरब साल में होगा, तब वो फैलना शुरू हो जाएगा, बहुत ज्यादा। एक सुर्ख देव यानी रेड जायंट बन जाएगा, इतना बड़ा कि शायद अंदरूनी सैयारों को, मुमकिना तौर पर जमीन को भी निगल ले। ओह, यानी जमीन खत्म हो जाएगी? इम्कान तो है। इसके बाद वो अपनी बैरूनी तहें खला में फैला देगा, एक खूबसूरत रंगीन बादल की शक्ल में। उसे कहते हैं सैयारवी नेब्यूला या प्लैनेटरी नेब्यूला। और पीछे क्या बचेगा? पीछे बस एक छोटा सा बहुत गर्म मरकजा रह जाएगा। उसे सफेद बोना यानी व्हाइट डॉर्फ कहते हैं। ये सफेद बोना फिर अरबों खरबों साल तक आहिस्ता आहिस्ता ठंडा होता रहेगा। आखिर में एक सियाह बोना यानी ब्लैक डॉर्फ बनकर अंधेरे में गुम हो जाएगा। ये समझें कि अनासर की एक किस्म की पुरअमन रिसाइकलिंग है। ठीक है, ये तो हुई सूरज जैसों की बात। लेकिन वो सितारे जो सूरज से कहीं ज्यादा बड़े हैं, बहुत ज्यादा बड़े, उनकी कहानी तो यकीनन मुख्तलिफ होगी। उनकी कहानी तो बहुत ही ज्यादा ड्रामाई है। बड़े सितारे अपनी जिंदगी में सिर्फ हाइड्रोजन और हीलियम नहीं, बल्कि उनसे कहीं ज्यादा भारी अनासिर बनाते हैं, कार्बन, ऑक्सीजन, सिलिकॉन, और बनाते बनाते आखिर में लोहे तक पहुंच जाते हैं। लोहा? आयरन? जी, लोहा। और यहाँ आकर एक मसला हो जाता है। लोहे के एटमों को मिलाने से यानी फ्यूज करने से तवनाई निकलती नहीं, उल्टा खर्च होती है। ओह, तो मतलब फ्यूजन का जो इंजन सितारे को सहारा दे रहा था वो बंद हो जाता है? बिल्कुल, इंजन बंद। अब सितारे को बाहर की तरफ धकेलने वाली कोई ताकत नहीं रही, तो सितारे का मरकज अपने ही बेपनाह वजन तले सेकंडों के अंदर अचानक सिकुड़ जाता है। और फिर एक जबरदस्त नाकाबिले तसव्वुर धमाका होता है। सितारा फट पड़ता है। इसे कहते हैं सुपरनोवा। ये इतने रोशन होते हैं कि कुछ वक्त के लिए पूरी गैलेक्सी से ज्यादा चमक सकते हैं। वो जो 1054 ईस्वी में चीन में देखा गया था ना मेहमान सितारा, वो असल में एक सुपरनोवा था, जिसकी बाकियात आज क्रैब नेबुला कहलाती हैं। अच्छा। और यही सुपरनोवा धमाके हैं जहां वो सबसे भारी अनासिर बनते हैं, सोना, यूरेनियम वगैरह। जी हाँ, बिल्कुल। ना सिर्फ वो अनासिर जो सितारे ने अपनी जिंदगी में बनाए थे, बल्कि उस धमाके की शदीद तवानाई में उससे भी भारी अनासिर जैसे सोना और यूरेनियम वो भी बनते हैं और फिर कायनात में बिखर जाते हैं। बिल्कुल, दूर दूर तक फैल जाते हैं। और यही अनासिर फिर नए सितारों, नए सैयारों और हाँ, जिंदगी की बुनियाद बनते हैं। और धमाके के बाद सितारे का क्या बनता है? पीछे एक इंतहाई कसीफ चीज रह सकती है जिसे न्यूट्रॉन सितारा कहते हैं। आप सोचें कि सूरज से भी ज्यादा मादा सिर्फ एक शहर जितनी जगह में सिमट गया हो। अगर ये तेजी से घूम रहा हो तो ये पल्सर कहलाता है, जो रोशनी की शुआएं खारिज करता है। और अगर शुरू का सितारा बहुत ही ज्यादा बड़ा था तो वो सिकुड़कर ब्लैक होल भी बन सकता है, एक ऐसी जगह जहां कशिश सकल इतनी ज्यादा है कि रोशनी भी बाहर नहीं निकल सकती। ये सोचना ही हैरान कर है कि हमारे जिस्म का हर एटम वो किसी न किसी मरते हुए सितारे के धमाके से या उसकी जिंदगी से यहां तक पहुंचा है। हमारे खून में जो लोहा है, हमारी हड्डियों का कैल्शियम, हमारे डीएनए में नाइट्रोजन, ये सब सितारों की देन है।
یہی تو کائناتی تعلق ہے۔ زندگی کی ابتدا اور ارتقاء ستاروں کی ابتدا اور ارتقاء سے گہرا جڑا ہوا ہے۔ مادہ ستاروں میں بنا، سپر نووا دھماکوں نے شاید ہمارے نظام شمسی کو بننے میں مدد دی، سورج کی توانائی یہاں زمین پر زندگی کو چلا رہی ہے، یہاں تک کہ دور دراز مرتے ستاروں سے آنے والی جو کاسمک شعاعیں ہیں وہ زمین پر جینیاتی تبدیلیوں یعنی میوٹیشنز کا سبب بنتی ہیں جو ارتقاء کے لیے خام مال فراہم کرتی ہیں۔ تو مطلب جب ہم رات کو آسمان کی طرف دیکھتے ہیں، ہم صرف دور کی روشنیاں نہیں دیکھ رہے ہیں، ہم اصل میں تاریخ دیکھ رہے ہیں، تبدیلی دیکھ رہے ہیں، اور کائنات کے ساتھ اپنا گہرا ترین تعلق دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ سیارے پر جہاں عناصر کی فراوانی ہم سے مختلف ہو، مان لیں وہاں سونا بہت عام ہو اور لوہا بہت نایاب، کیا وہاں کے باشندے ان چیزوں کی ویسی ہی قدر کریں گے جیسی ہم کرتے ہیں؟ یہ خیال کائنات میں ہمارے مقام پر ایک بالکل نئی روشنی ڈالتا ہے۔ کارل سیگن نے ابدیت کا کنارہ ہمیں کائنات کے کچھ بہت بڑے بنیادی سوالات کے سامنے لا کھڑا کیا ہے، جیسے کہ یہ کائنات شروع کیسے ہوئی، کیا یہ کبھی ختم بھی ہوگی، اور جو ہم دیکھ سکتے ہیں اس کی حد کے پار کیا ہے۔ آج ہم اسی پر بات کر رہے ہیں۔ باب 10 ابدیت کا کنارہ، یہ خلا اور وقت کی ابتدا پر ایک گہری نظر ہے۔ اور دیکھیں، کائنات کی ابتدا کا سوال کوئی نیا نہیں ہے، بہت پرانے زمانے میں بھی اس پر غور ہوتا تھا، جیسے لاؤ تسے کا تاؤ یا راستہ، اوورڈ کی تخلیقی کہانیاں، یا ہندو مت میں مہا پرانا کا یہ خیال کہ دنیا تو ہمیشہ سے ہے۔ لیکن جو جدید سائنس کہتی ہے، خاص طور پر بگ بینگ تھیوری، وہ ایک بالکل مختلف کہانی سناتی ہے کہ تقریباً 15 بلین سال پہلے سب کچھ، ہر چیز ایک انتہائی چھوٹے، ناقابل تصور حد تک کثیف نقطے میں قید تھی، اور پھر جیسے ایک عظیم دھماکہ ہوا اور کائنات نے پھیلنا شروع کر دیا، ٹھنڈا ہونا شروع کیا۔ آئیے ذرا اس پر مزید بات کرتے ہیں۔ جی بالکل، اور اہم بات یہ ہے کہ یہ صرف کوئی کہانی یا اندازہ نہیں ہے۔ بگ بینگ تھیوری کے پیچھے کافی ٹھوس سائنسی ثبوت موجود ہیں۔ ان میں سے ایک بہت اہم ثبوت ہے ڈوپلر اثر، یعنی ڈوپلر ایفیکٹ۔ آپ نے دیکھا ہوگا جیسے ایمبولینس کا سائرن جب ہم سے دور جاتا ہے تو اس کی آواز بدل جاتی ہے، پست ہو جاتی ہے۔ روشنی کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوتا ہے۔ جب کوئی ستارہ یا کہکشاں ہم سے دور جا رہی ہو تو اس سے آنے والی روشنی کی لہریں جیسے کھنچ جاتی ہیں اور ان کا رنگ اسپیکٹرم کے سرخ سرے کی طرف منتقل ہو جاتا ہے۔ اسے کہتے ہیں ریڈ شفٹ۔ اچھا، تو یہ سرخ منتقلی یعنی ریڈ شفٹ یہ کیسے ثابت کرتا ہے کہ کہکشائیں ہم سے دور جا رہی ہیں؟ یہ ذرا سمجھائیں۔ دیکھیں، ایڈوین ہبل اور ان کے ساتھی ملٹن ہیومسن نے 20ویں صدی کے شروع میں یہ مشاہدہ کیا۔ انہوں نے دیکھا کہ دور دراز کی تقریباً تمام کہکشاؤں سے آنے والی روشنی میں یہ ریڈ شفٹ موجود ہے، اور صرف یہی نہیں بلکہ جو کہکشاں ہم سے جتنی زیادہ دور ہے اس کی روشنی میں ریڈ شفٹ اتنا ہی زیادہ ہے، یعنی وہ اتنی ہی زیادہ تیزی سے ہم سے دور بھاگ رہی ہے۔ اوہو، یہ تو واقعی ایک انقلابی دریافت تھی۔ اس کا مطلب ہوا کہ پوری کائنات پھیل رہی ہے، یہ ساکت نہیں ہے جیسا کہ پہلے لوگ سمجھتے تھے۔ یہ تو کائنات کے بارے میں ہمارے پرانے تصورات کے بالکل ہی خلاف تھا۔ جی ہاں، بالکل، اور یہی دریافت ہمیں کائنات کے مستقبل کے بارے میں سوچنے پر مجبور کرتی ہے کہ کیا یہ کائنات ہمیشہ پھیلتی ہی رہے گی، یا پھر کیا کبھی ایسا ہوگا کہ کشش ثقل یعنی گریوٹی اس پھیلاؤ پر غالب آ جائے اور کائنات واپس سکڑنا شروع کر دے؟ شاید ایک بہت بڑے بگ کرنچ میں سب کچھ ختم ہو جائے۔ یہ خیال کسی حد تک ہندو فلسفے میں کائنات کے چکروں کے تصور سے ملتا جلتا ہے، جیسے برہما کا دن اور رات کا تصور ہے۔ ایک دن 8.46 ارب سال کا جس میں کائنات بنتی ہے اور پھر رات میں فنا ہو جاتی ہے۔ یہ تخلیق اور فنا کا ایک لامتناہی سلسلہ ہے۔ یہ کائنات کا پھیلنا اور پھر اس کی شکل، اسے سمجھنا بھی آسان نہیں۔ سیگن نے خلا کے خم یعنی کرویچر آف اسپیس اور بلند آباد ہائر ڈیمینشنز کو سمجھانے کے لیے ایک بڑی دلچسپ مثال دی ہے فلیٹ لینڈ کی۔ ذرا تصور کریں ایک ایسی دنیا کا جو بالکل چپٹی ہو، صرف 2 بادی، لمبائی اور چوڑائی بس۔ وہاں رہنے والے اوپر یا نیچے کا تصور ہی نہیں کر سکتے۔ اب اگر ان کی وہ چپٹی دنیا کسی تیسرے بود میں مڑ جائے، جیسے ایک گیند کی سطح ہوتی ہو، تو وہ اگر سیدھا چلتے جائیں تو بغیر کسی کنارے سے ٹکرائے گھوم کر واپس اپنی جگہ پر آ جائیں گے۔ مطلب ان کی دنیا محدود تو ہوگی،
اس کا رقبہ محدود ہوگا لیکن اس کا کوئی کنارہ نہیں ہوگا۔ بالکل۔ تو اگر ہم اسی منطق کو اپنی کائنات پر لگائیں تو سائنسدان یہ امکان ظاہر کرتے ہیں کہ شاید ہماری 3 بعدی کائنات بھی اسی طرح کسی چوتھے مکانی بود میں خم کھائی ہوئی ہو، ایک طرح کا 4 بعدی ہائپرسفیئر، یعنی ہماری جانی پہچانی 3 سمتوں لمبائی، چوڑائی، اونچائی کے علاوہ ایک اور سمت میں پھیلا ہوا گولا جسے ہم براہ راست محسوس نہیں کر سکتے۔ اور اگر ایسا ہے تو ہماری کائنات کا بھی کوئی مرکز نہیں ہوگا، کوئی کنارہ نہیں ہوگا، اور یہ پوری کی پوری چیز پھیل رہی ہے۔ اس نظریے کا ایک اہم نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ بگ بینگ کائنات میں کسی ایک جگہ پر نہیں ہوا بلکہ ہر جگہ بے وقت ہوا۔ خلا خود پھیل رہا ہے۔ سبحان اللہ، یہ تو ذہن کو بالکل ہی گھما دیتا ہے۔ تو اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ ہم کائنات کے کوئی باہر کے تماشائی نہیں ہیں، ہم تو اس کے اندر ہیں، اسی مادے اور توانائی سے بنے ہیں، اسی کے قوانین کے تابع ہیں، ہم اس کی ابتدا اور اس کی تقدیر کا ایک لازمی حصہ ہیں۔ جیسا سیگن کہتے ہیں، ہم کائنات کا خود کو جاننے کا ایک ذریعہ ہیں۔ جی بالکل، اور میرے خیال میں یہی بات سیگن کے پیغام کا نچوڑ ہے۔ جب ہم کائنات کے ان عظیم اسرار، اس کی وسعت، اس کے آغاز اور انجام کے بارے میں سوچتے ہیں تو ایک عاجزی پیدا ہوتی ہے، ایک احترام کا جذبہ آتا ہے۔ چاہے کائنات کا مقدر ہمیشہ پھیلنا ہو یا واپس سکڑ جانا، اس عظیم کائناتی کہانی کو جاننے کی کوشش میں ہی، اس کی وسعت اور اس کے قوانین کو سمجھنے میں ہی ہمیں ایک خاص قسم کا مطلب، ایک مفہوم ملتا ہے، اپنی جگہ کا احساس ہوتا ہے۔ ہم اس کائناتی رقص کا، اس عظیم الشان عمل کا حصہ ہیں، اور آخر میں ایک ایسا خیال چھوڑ جاتے ہیں جو مزید سوچنے پر اکساتا ہے۔ کیا ایسا ممکن ہے کہ کائناتوں کا ایک لامتناہی سلسلہ ہو، ایک درجہ بندی؟ کیا پتہ ہمارے ایٹم کا ایک چھوٹا سا الیکٹران خود ایک پوری کائنات ہو، اور ہماری یہ پوری وسیع و عریض کائنات کسی بالائی کہیں زیادہ بڑی کائنات کا محض ایک ننھا سا ذرہ ہو؟ یا پھر وہ ورم ہولز کا تصور، کیا وہ واقعی ہمیں کسی دوسری بالکل مختلف کائنات سے جوڑ سکتے ہیں؟ یہ وہ سوالات ہیں جو ابدیت کے کنارے پر کھڑے ہو کر ہمیں غور و فکر کی دعوت دیتے ہیں۔ یہ واقعی سوچنے کی باتیں ہیں۔ آج ہم کارل سیگن کی کتاب کاسموس کے ایک بہت ہی اندرونی باب پر بات کر رہے ہیں، 11واں باب، یادداشت کا تسلسل۔ جی، the persistence of memory۔ یہاں ساگن ستاروں سے ہٹ کر وہ ہمارے اپنے اندر جھانکتے ہیں، نیورونز، ڈی این اے، ان چیزوں پر۔ ہاں، اور یہ دیکھتے ہیں کہ کائنات، یا یوں کہیں کہ زندگی کیسے یاد رکھتی ہے۔ بالکل، مطلب وہ طریقے جن سے معلومات محفوظ ہوتی ہیں، نسل در نسل چلتی ہیں، جینیٹک کوڈ سے شروع ہو کر پھر دماغ کی ساخت میں، اور پھر ثقافت اور لکھائی تک۔ تو یہ صرف یاد رکھنے کا عمل نہیں بلکہ اس کا پورا ارتقاء ہے، کیسے یہ ایک ضرورت سے شروع ہو کر ہماری تہذیب کی بنیاد بن گیا۔ صحیح کہا، ساگن کا مرکزی خیال یہی ہے، یہ دیکھنا کہ معلومات کو سٹور کرنے کی صلاحیت کیسے بڑھی، جین سے دماغ، دماغ سے پھر باہر کی دنیا یعنی کتابیں وغیرہ۔ اور یہ یادداشت ہی ہے جو زندگی کو سیکھنے، بدلتے حالات میں ڈھلنے اور تصور کرنے کا موقع دیتی ہے۔ جی، ماضی کو حال سے جوڑتی ہے، فرد کو پوری نو سے، اور ہمارے ذہن کو اس کائنات سے۔ یہ صرف ایک فنکشن نہیں بلکہ زندگی کے جاری رہنے، پھلنے پھولنے کا ذریعہ ہے۔ اچھا، تو یہ سفر شروع کہاں سے ہوتا ہے؟ ساگن ہمیں کہاں لے جاتے ہیں پہلے؟ بالکل بنیادی سطح پر، جینز، ہمارا ڈی این اے، یہ زندگی کی سب سے پرانی، سب سے بنیادی لائبریری ہے۔ لائبریری مطلب معلومات کا ذخیرہ؟ جی ہاں، سوچیں ایک ویل یا انسان کے ڈی این اے میں تقریباً 5 ارب بٹس معلومات ہوتی ہیں۔ اگر اسے انگریزی میں لکھیں تو کوئی 1000 جلدوں جتنی کتابیں بن جائیں۔ ارے واہ! اور یہ بنیادی طور پر جسم بنانے اور چلانے کی ہدایات ہیں؟ بالکل، جسمانی کام کیسے ہوں گے، ساخت کیسی ہوگی، اور یہ مقدار بھی مختلف ہے۔ ایک چھوٹے سے وائرس میں شاید صرف 10,000 بٹس ہوں، اور امیبا میں؟ امیبا میں 40 کروڑ تک ہو سکتی ہیں۔ تو یہ فرق بتاتا ہے کہ زندگی کتنی متنوع ہے۔ لیکن پھر بھی وقت کے ساتھ صرف جینز کافی نہیں رہے۔ کیوں کافی نہیں رہے؟ کیونکہ ماحول بدلتا ہے، نئی چیزیں سیکھنی پڑتی ہیں، صرف جینیاتی پروگرامنگ پر چلنا ممکن نہیں رہتا۔ تو پھر ضرورت پڑی دماغ کی۔ دماغ کی، اور انسانی دماغ تو خیر کمال ہی ہے۔
तकरीबन 100 ट्रिलियन न्यूरल कनेक्शंस। जी, 10 की ताकत 14 कनेक्शंस। अगर मालूमात के लिहाज से देखे तो अंदाजन 2 करोड़ किताबों जितना मवाद। 2 करोड़ किताबें, जबरदस्त। और सागन दिमाग के इर्तिका की भी बात करते हैं कि ये अंदर से बाहर की तरफ बना। जी, तह दर तह। सबसे पुराना हिस्सा ब्रेन स्टेम, जो बुनियादी अफाल कंट्रोल करता है, फिर आर कॉम्प्लेक्स, लिम्बिक सिस्टम जो जज्बात वगैरह से जुड़ा है, और सबसे आखिर में सबसे ऊपर सेरिब्रल कॉर्टेक्स। बिल्कुल। ये हमारी सोच, तज्जिया, मंसूबाबंदी, हमारी पूरी तहजीब का मरकज है। जी, सागन कहते हैं कि यही वो हिस्सा है जो हमें सिर्फ अपनी जीनियाती हुदायत का गुलाम बने रहने से आजाद करता है। यानी हम माजी से सीखकर मुस्तकबिल के बारे में फैसले कर सकते हैं। सही। लेकिन फिर कहानी यहां भी नहीं रुकी। इंसानी इल्म इतना बढ़ा कि एक फर्द का दिमाग भी कम पड़ गया। तो फिर अगला कदम क्या था? मालूमात को जिस्म से बाहर ले जाना। बिल्कुल, तहरीर की इजाद, लिखना, ये एक बहुत बड़ा इनकलाब था। इसने इल्म को वक्त और फासले की कैद से आजाद कर दिया। किताबें, सागिन इन्हें जादू कहते हैं। जी, क्योंकि वो हमें उन लोगों से बात करने का मौका देती हैं जो सदियों पहले गुजर चुके, उनके ख्यालात जानने का। और लाइब्रेरियां फिर इन किताबों का यानी हमारी इज्तिमाई याददाश्त का खजाना बन गईं। दुरुस्त। आज की बड़ी लाइब्रेरियों में शायद 10 की ताकत 14 या 15 बिट्स जितनी मालूमात होंगी, दिमाग के मुकाबले की, या इससे भी ज्यादा। तो ये एक वाज़ेह तसलसल नजर आता है, डीएनए से दिमाग और दिमाग से बाहर तहरीर और लाइब्रेरियों तक। जी, मालूमात को जखीरा करने और इस्तेमाल करने की सलाहियत का इर्तिका। ये वाकई गहरी बात है। डीएनए के दोहरे हेलिक्स से लेकर हमारे पेचीदा दिमागों तक, फिर पुरानी कहानियों से लेकर आज के डिजिटल आर्काइव्स तक, ये याददाश्ती है जो सबको जोड़ती है, हमारी अपनी कहानी को भी। और सागिन यही याद दिलाते हैं कि जो हम याद रखते हैं वही हमारी शिनाख्त बनाता है, फर्द के तौर पर भी और एक नौ के तौर पर भी। और जो हम आगे मुंतकिल करने का इंतखाब करते हैं, ख्यालात, किताबें, इक़दार, वो हमारा विरसा बन जाता है। बिल्कुल। याददाश्त को समझना असल में तसलसल को समझना है, वक्त के पार, नस्लों के पार। ये वो तरीका है जिससे जिंदगी फना के खिलाफ लड़ती है, शऊर एक लम्हे से आगे बढ़ता है। वेजर खलाई जहाज पर जो गोल्डन रिकॉर्ड भेजा गया था, वो भी तो यही कोशिश थी ना, इंसानियत की याददाश्त को अरबों साल तक महफूज करने की एक कोशिश। जी हाँ, कायनात में भेजा गया एक पैगाम, हमारी ख्वाहिश कि कोई हमें जाने, हमसे राब्ता करे। इससे वो सवाल भी जहन में आता है जिसका जिक्र सागिन करते हैं, अगर इर्तिका में इतना रैंडमनेस है, जैसे डायनासोर का खत्म हो जाना या हमारा 5 उंगलियों वाला हाथ, तो अगर कहीं और ज़हीन जिंदगी है तो वो कितनी मुख्तलिफ हो सकती है। उनकी याददाश्त, उनका शऊर, क्या वो बिल्कुल अलग तरीके से काम करता होगा? ये वाकई सोचने पर मजबूर करता है। और आज के दौर के हवाले से एक आखिरी सवाल शायद ये बनता है, जी, अब जब टेक्नोलॉजी हमें अपनी याददाश्त को डिजिटल तौर पर इतना ज्यादा बढ़ाने की ताकत दे रही है, शायद लामहदूद हद तक, और मुमकिन है कभी हम दूसरी दुनियाओं से राब्ता भी कर पाएं, तो हम इज्तिमाई तौर पर क्या याद रखने का इंतखाब करेंगे और क्या मुंतकिल करेंगे? हमारी ये डिजिटल याददाश्त जो हम पीछे छोड़ जाएंगे, वो हमारे बारे में क्या कहानी फनाएगी? बहुत अहम सवाल है। अच्छा, तो आज हम कार्ल सेगन की किताब कायनात के एक बहुत ही खास बाब पर बात कर रहे हैं, बाब 12, एनसाइक्लोपीडिया गैलेक्टिका। जी बिल्कुल, ये ख्याल कि कायनात में कहीं और कोई ज़हीन मखलूक हो सकती है और वो शायद हमसे राब्ता करने की कोशिश कर रही हो। हाँ, और हम जमीन पर अभी बस सुनना शुरू ही हुए हैं। तो इस बाब में सेगन किन सवालात को छेड़ते हैं? बुनियादी सवालात तो वही हैं। ये तलाश जिसे सेटी कहते हैं, वो कैसे हो रही है, रेडियो दूरबीनें कैसे काम करती हैं, और इल्म कैसे बांटा जा सकता है इतने लंबे फासलों पर। बिल्कुल। और सबसे बड़ा सवाल शायद ये है कि अगर राब्ता हो गया तो उसका इंसानियत के लिए मतलब क्या होगा, या अगर पता चला कि हम अकेले हैं तब क्या? वैसे ये तजस्सुस कोई नया तो नहीं है ना, सदियों पुराना है। जैसे वो ह्यूगिन्स ने भी कहा था 1690 में। जी, कि क्या हम ही हैं इस कायनाती थिएटर के तमाशाई, या कहीं और भी कोई देख रहा है? ये पुराना सवाल है। तो अगर कोई पैगाम आता है, उसे समझना कितना मुश्किल होगा? बहुत मुश्किल। सीगन ने वो शैम्पूलियों और मसरी तस्वीरी खत की मिसाल दी है ना? हाँ, हायरोग्लिफ्स वाली। बिल्कुल। जैसे शैम्पूलियों को रोजेटा स्टोन मिला था एक गुमशुदा जबान समझने के लिए,
वैसे ही हमें किसी कायनाती रोजेटा स्टोन की जरूरत पड़ेगी। अच्छा, तो फिर मुश्तरका ज़बान क्या हो सकती है? कोई तो बुनियाद होनी चाहिए ना? ख्याल तो यही है कि साइंस और रियाजी। क्यों? क्योंकि फिजिक्स और रियाजी के उसूल तो हर जगह एक जैसे ही होंगे। जी, जैसे फोये ने कहा था कि रियाजी कायनात के बुनियादी ना बदलने वाले उसूलों को बयान करती है। ये कायनात में हर जगह सच है, तो उम्मीद है कि कोई भी तरक्की याफ्ता तहजीब उनको समझेगी। ठीक है, और राब्ते के लिए कौन सा जरिया सबसे बेहतर है? अभी तक तो रेडियो फलकियात ही सबसे मंतकी लगती है। वो क्यों? देखिए, रेडियो लहरें रोशनी की रफ्तार से चलती हैं, गैलेक्सिया के धूल और गैस से गुजर जाती हैं, और ये टेक्नोलॉजी निस्बतन सस्ती भी है। और आरसीबो जैसी बड़ी बड़ी डिशें इसीलिए बनाई गई थीं। जी हाँ, और ये भी सोचा जाता है कि कोई ज्यादा तरक्की याफ्ता तहजीब भी ये अंदाजा लगा सकती है कि हमारी जैसी नई तहजीब पहले रेडियो ही इस्तेमाल करेगी। तो क्या कोई है वहाँ सुनने या बोलने वाला? यही वो ड्रेक इक्वेशन आती है ना? बिल्कुल, मशहूर ड्रेक मसावात एक कोशिश है अंदाजा लगाने की कि हमारी कहकशा में कितनी तकनीकी तहजीबें हो सकती हैं, यानी एन। इसमें तो कई चीजें हैं, सितारों के बनने की रफ्तार, सैयारे, जिंदगी का पनपना। हाँ, लेकिन सबसे गैर यकीनी और शायद सबसे अहम फैक्टर वो FL है, यानी एक तहजीब टेक्नोलॉजी हासिल करने के बाद कितनी देर तक कायम रहती है। अच्छा, तो अगर तहजीबें खुद को तबाह कर लेती हैं तो FL बहुत छोटा होगा? जी, और अगर FL छोटा है तो हो सकता है N की कीमत सिर्फ एक हो, यानी सिर्फ हम। ओह, लेकिन अगर कुछ तहजीबें बहुत लंबा अरसा जिंदा रहती हैं, लाखों साल, तो फिर FL बहुत बड़ा होगा और N की कीमत लाखों में हो सकती है, कहकशां भरी हो सकती है जिंदगी से। तो अगर हमें कोई सिग्नल मिलता है, वो सिर्फ हेलो नहीं होगा? नहीं, वो एक बहुत बड़ी उम्मीद होगी, एक इशारा कि टेक्नोलॉजी के साथ जिंदा रहना खुद को तबाह किए बगैर मुमकिन है। लेकिन फिर वही सवाल, वो मशहूर फर्म में पैराडॉक्स कि अगर इतने सारे हैं तो वो यहाँ क्यों नहीं है? हाँ, ये बड़ा सवाल है। कई मुमकिन जवाब हैं। शायद हम पहले हैं, या खुद तबाही बहुत आम है, या सितारों के दरमियान सफर वो नाकाबिल यकीन हद तक मुश्किल है, या शायद वो फैल रहे हैं लेकिन बहुत आहिस्ता और अभी हम तक पहुंचे नहीं। ये भी मुमकिन है। न्यूमैन और सेगन ने इस पर काम किया था। और अगर राब्ता हो जाए तो क्या वो अच्छा होगा या बुरा? तारीख तो दोनों तरह की मिसालें देती है। बिल्कुल, जैसे कोर्टीज और एस्टेक की मुलाकात तबाहकुन थी, लेकिन लापेरूज और टिलिंगट का सामना वो कदरे बेहतर था। तो ये तो बहुत गैर यकीनी सूरत हाल है। हाँ, और ये भी तकरीबन यकीनी है कि राब्ता गैर मसावी होगा। एक तहजीब दूसरी से बहुत ज्यादा आगे होगी, लेकिन रेडियो राब्ता वो जिस्मानी राब्ते से बहुत अलग है। वो सिर्फ मालूमात का तबादला हो सकता है। तो पैगाम खुद कैसा हो सकता है? सेगन क्या कहते हैं? हो सकता है बहुत सादा हो, जैसे औलियादात, प्राइम नंबर्स का सिग्नल जो कुदरती तौर पर नहीं बन सकता। अच्छा, यानी वाज़ेह तौर पर मसनूई। जी, या फिर बहुत पेचीदा, जैसे एक पैलिम्सेस्ट, एक ऐसी दस्तावेज जिस पर बार बार लिखा गया हो। पहली तह शायद सिर्फ एक ऐलान हो, हम यहाँ हैं, और फिर अगली तहों में जुबान सिखाई जाए, और फिर असल इल्म। बिल्कुल। और यहीं से वो एनसाइक्लोपीडिया गैलेक्टिका का जबरदस्त ख्याल आता है। कहकशां की तमाम तहजीबों के इल्म का एक मजमुआ। हाँ, एक अजीम कायनाती लाइब्रेरी जिसे नई तहजीबें पढ़ सकें और उसमें इजाफा कर सकें। ये वीडियोस बनाने में काफी वसाइल दरकार होते हैं, बेशुमार घंटों की एडिटिंग, प्रीमियम AI टूल्स का इस्तेमाल, डिजिटल किताबों तक रसाई और वक्फ शुदा तहकीक। अगर आपको इस काम में कदर नजर आती है और आप सादा उर्दू में साइंसी इल्म फैलाने के हमारे मिशन पर यकीन रखते हैं, तो हम आपके तावन की तहे दिल से कदर करते हैं। पाकिस्तान में नाजरीन पिन शुदा कमेंट में जिक्र करदा जैज कैश अकाउंट के जरिए ताउन कर सकते हैं, मदद कर सकते हैं। आपकी हिमायत का शुक्रिया। तो ये जो एनसाइक्लोपीडिया गैलेक्टिका का ख्वाब है ना, ये सिर्फ साइंस ने, ये एक उम्मीद भी है। ये याद दिलाता है कि हम सिर्फ सुनने वाले नहीं हैं, बल्कि इस कायनात की कहानी का हिस्सा हैं। जी, और कार्ल सेगन यही कहते हैं कि तलाश करो, हैरान हो, और अपने कान यानी अपने आलात सितारों की तरफ रखो। सिर्फ जवाबात के लिए नहीं, बल्कि ताल्लुक के लिए। बिल्कुल, और आखिर में यही सोच अहम है कि चाहे हमें कभी कोई पैगाम मिले या ना मिले, सिर्फ सुनने की ये कोशिश ही बहुत कुछ बताती है। हाँ,
یہ بتاتی ہے کہ ہم ایک ایسی نوع ہیں جو جاننا چاہتی ہے، رابطہ کرنا چاہتی ہے اور اس وسیع کائنات میں اپنی جگہ سمجھنا چاہتی ہے۔ آج ہم کارل سیگن کی مشہور زمانہ کتاب کائنات یعنی کاسموس کے بالکل آخری باب پر بات کر رہے ہیں۔ عنوان ہے زمین کے لیے کون بولتا ہے؟ جی، اور یہ صرف سائنس یا سیاست کی بات نہیں، یہ تو جیسے پوری انسانیت کے نام سیگن کی ایک بہت گہری دل سے نکلی اپیل ہے۔ بالکل، یہ باب ایک طرح سے کتاب کا نچوڑ ہے۔ سیگن ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ ہماری یہ دنیا کتنی نازک ہے، ہمیں خود اپنے آپ سے کتنا خطرہ ہے، خاص طور پر وہ جوہری جنگ کا خطرہ جو سر پر منڈلا رہا ہے۔ صحیح۔ اور یہ کہ اس وسیع کائنات میں ہم کتنے تنہا ہیں، مطلب یہ امید بھی ہے اور تنبیہ بھی۔ تو آج دیکھتے ہیں اس باب کی گہرائی کو، اس کے اہم پیغامات کو۔ آخر کائنات کے اس وسیع پس منظر میں سیگن ہمیں کیا سمجھانا چاہ رہے ہیں؟ چلیں شروع کرتے۔ جی، سیگن فوراً ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ کائنات کے نقشے پر ہماری حیثیت کتنی معمولی ہے۔ جی ہاں، یہ احساس کہ ہم مرکز کائنات نہیں بلکہ ایک چھوٹے سے نازک سیارے پر رہتے ہیں، یہ کوئی بہت پرانی بات نہیں۔ بالکل نہیں۔ اور وہ 17ویں صدی کے ماہر فلکیات کرسچین ہائیگنز کا حوالہ بھی دیتے ہیں اچھا، کہ ستاروں کے مقابلے میں ہماری زمین کی کیا حیثیت ہے۔ یہ کائناتی نظریہ دیکھیں بہت اہم ہے۔ کیسے؟ کیونکہ جب آپ زمین کو خلا سے دیکھتے ہیں تو وہ قومی سرحدیں، وہ لکیریں نظر نہیں آتی، وہ تنگ نظری، وہ نسلی یا مذہبی تعصبات، ان سب کو قائم رکھنا مشکل ہو جاتا ہے جب آپ اپنے سیارے کو بس ایک ننھے سے نقطے نور کے طور پر دیکھتے ہیں۔ بات تو صحیح ہے، لیکن کیا یہ نظریہ عملی زندگی میں اتنا اثر رکھتا ہے؟ کیونکہ ہمارے اندر تو وہ ایک تضاد سا ہے۔ جی بالکل۔ ایک طرف ہماری پرانی وہ ارتقائی تاریخ سے ملی جاریت ہے، گروہی تعصب ہے، جی، تو دوسری طرف ہمدردی، محبت اور سیکھنے کی زبردست صلاحیت بھی ہے۔ یہی تو وہ بنیادی سوال ہے جس سے سیگن جوجھ رہے ہیں، مطلب ہماری فطرت کا کون سا پہلو حاوی آئے گا، خاص طور پر جب ہماری سوچ صرف زمین تک، اپنی قوم تک یا اپنے گروہ تک محدود ہو۔ سیگن یہ سوال پوچھتے ہیں کہ کیا ہماری جیسی ذہین مخلوق، کیا وہ ہمیشہ خود کو تباہ کرنے پر ہی تل جاتی ہے؟ یہ تو بہت پریشان کن خیال ہے۔ بالکل، اور خود تباہی کا سب سے بڑا اور فوری خطرہ جس پر سیگن خاص زور دیتے ہیں وہ ہے جوہری جنگ۔ ہاں، وہ ہتھیاروں کی دوڑ کی تاریخ بتاتے ہیں۔ جی، کیسے یہ جنون ایک ملک سے دوسرے ملک پھیلا، جرمنی، امریکہ، سوویت یونین، اور آج کے ہتھیاروں کا پیمانہ۔ ہاں، وہ بتاتے ہیں کہ آج ایک عام تھرمو نیوکلیئر بم کی تباہی دوسری جنگ عظیم میں گرائے گئے تمام بموں سے زیادہ ہے۔ اللہ، یہ سوچ کر ہی خوف آتا ہے۔ بالکل، اور وہ لوئس فرائے رچرڈسن کے کام کا ذکر کرتے ہیں، ایک سائنسدان جنہوں نے جنگوں کا شماریاتی جائزہ لیا تھا۔ اچھا، انہوں نے کیا پایا؟ رچرڈسن نے یہ نتیجہ نکالا کہ اگرچہ بہت بڑی تباہی والی جنگیں کم ہوتی ہیں، لیکن ٹیکنالوجی جیسے جیسے بڑھ رہی ہے یہ پیٹرن بدل سکتا ہے۔ مطلب ایک حتمی تباہی جسے وہ قیامت کا دن کہتے ہیں، وہ ممکن ہو سکتی ہے۔ ان کا کام اس تلخ حقیقت کو سامنے لاتا ہے کہ جنگ بنیادی طور پر ایک منظم قتل عام ہے۔ یہ تحقیق ہمیں سوچنے پر مجبور کرتی ہے کہ کہیں ہم انجانے میں اپنی تباہی کی طرف تو نہیں بڑھ رہے، اور یہی وہ مرکزی سوال اٹھتا ہے جو باپ کا عنوان بھی ہے۔ جب ہر کوئی اپنی توانائیاں جنگ کی تیاریوں پر لگا رہا ہے تو پھر پوری انسانی نسل کے لیے کون آواز اٹھائے گا، کون بولے گا زمین کے لیے؟ جی، یہی سوال ہے، اور یہ اصل میں عالمی اتحاد اور ایک سیاروی شعور کی فوری ضرورت پر زور دیتا ہے، یعنی قومی مفادات سے بالاتر ہو کر سوچنا۔ بالکل۔ سیگن کا پیغام بہت واضح ہے، ہمیں اپنی مشترکہ زمین کی بقا کو اولین ترجیح دینی ہوگی، قومی مفادات بعد میں آتے ہیں۔ تاریخ سے سبق سیکھنے کی بات کرتے ہوئے سیگن نے اسکندریہ کی عظیم لائبریری کی مثال بھی دی ہے۔ علم و حکمت کا کیسا بے مثال مرکز تھا وہ۔ جی ہاں، لیکن آخرکار تباہ ہو گیا۔ کیوں؟ کیا وجہ بتاتے ہیں وہ؟ سیگن کہتے ہیں کہ تباہی کی ایک بڑی وجہ یہ تھی کہ وہ علم عوام تک نہیں پہنچ سکا۔ اچھا۔ اور وہاں کے جو دانشور تھے وہ معاشرے کی بنیادی خرابیوں جیسے غلامی، ان کے خلاف کھل کر بولنے میں ناکام رہے۔ اور وہ ہائپیشیا کا ذکر؟ ہاں، ہائپیشیا،
وہ ذہین خاتون فلسفی اور ریاضی دان، ان کا المناک قتل اسی غفلت اور جہالت کی ایک علامت بن گیا۔ تو سبق کیا ہے اس میں ہمارے لیے؟ دیکھیں، سبق یہ ہے کہ اگر علم معاشرے کے حقیقی مسائل سے کٹ جائے، صرف چند لوگوں تک محدود رہے، تو عظیم ترین تہذیبیں بھی زوال کا شکار ہو سکتی ہیں۔ سائنس اور علم کو عوام کی زندگی کا حصہ بننا چاہیے، ورنہ ہم ماضی کی غلطیاں دہرانے کے خطرے میں رہیں گے۔ یہ آج بھی اتنا ہی سچ ہے۔ لیکن سیگن نا امیدی پر بات ختم نہیں کرتے، وہ مثبت تبدیلیوں کی طرف بھی اشارہ کرتے ہیں۔ جی بالکل۔ جیسے غلامی کا خاتمہ ہوا، خواتین کے حقوق کے لیے جدوجہد ہوئی، وہ سائنس کو ایک امید کی کرن کے طور پر دیکھتے ہیں، ایک ایسا طریقہ جو اپنی غلطیوں سے سیکھتا ہے۔ ہاں، ایک خود اصلاحی عمل، سیلف کریکٹنگ پروسیس۔ اور پھر وہ ہمیں کائناتی ارتقاء کی وہ شاندار کہانی سناتے ہیں، بگ بانگ سے لے کے آج تک کی۔ جی، بگ بینگ سے ستاروں کا بننا، بھاری عناصر کا وجود میں آنا، زمین کی تشکیل، زندگی کا آغاز، اور آخرکار شعور کا ظہور۔ کیا خوبصورت تصویر کشی ہے۔ ہاں، یہ جیسے کائنات کا خود کو جاننے کا سفر ہے۔ جیسا سیگن نے کہا، ستاروں کی دھول ستاروں پر غور کر رہی ہے۔ واہ! اس بڑے تناظر میں ہماری ذمہ داری اور بھی بڑھ جاتی ہے۔ بالکل۔ اور آخر میں سیگن خلائی تحقیق کو جنگ اور تباہی کا ایک تعمیری متبادل قرار دیتے ہیں۔ جی، کہ خلا کی جستجو ہمیں نہ صرف وہ کائناتی تناظر دیتی ہے، ہمارے تعصبات کم کرتی ہے، بلکہ شاید ہماری طویل مدتی بقا کی ضمانت بھی بن سکتی ہے۔ تو کائنات کا یہ سفر یقینی جوابات کے ساتھ نہیں، بلکہ ایک فوری ضرورت کے احساس کے ساتھ ختم ہوتا ہے۔ سیگن ہمیں ایک بہت گہرے بلکہ پریشان کن سوال کے ساتھ چھوڑ جاتے ہیں۔ اگر کسی وجہ سے زمین تباہ ہو جائے تو اس کے لیے کون بولے گا؟ کون سی آواز گونجے گی؟ ہاں، کون سی آواز وقت اور خلا کے سمندر میں گونجے گی جو یہ بتا سکے کہ ہم یہاں تھے، ہم نے خواب دیکھے تھے، ہم نے ستاروں تک پہنچنے کی کوشش کی تھی۔ کائنات میں یہ سفر ہمیں ایٹم سے کہکشاؤں تک، قدیم قصوں سے ریاضی تک لے گیا۔ یہ صرف سائنس کی کہانی نہیں تھی۔ نہیں، بالکل نہیں۔ یہ اس بارے میں تھی کہ اس وسیع خاموش کائنات میں انسان ہونے کا مطلب کیا ہے۔ یہ ہماری ذمہ داریوں کی یاد دہانی ہے۔ اس گہرے جائزے میں ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ۔ سوال پوچھتے رہیں، کائنات کے بارے میں سوچتے رہیں، اور سب سے اہم، جیسا سیگن نے کہا، زمین کے لیے بولتے رہیں۔ اب یہ سوچنے کی بات ہے کہ ہم اپنی روزمرہ کی زندگی میں زمین کے لیے بولنے کو عملی طور پر کیسے اپنا سکتے ہیں۔